औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ वन से बरकत रमज़ान नशरियात के साथ आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज पाकिस्तान में 25 रमज़ान मुबारक यानी 25वें रोज़े की हम इफ्तार करेंगे। एक बार फिर आपके सामने रूहानी कैफ़ व सुरूर से मुज़य्यन नशरियात पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। इस उम्मीद, इस तमन्ना, इस आरज़ू, इस ख्वाहिश बल्कि इस यकीन के साथ कि आप हमारी नशरियात के ज़रिए घर बैठकर माह रमज़ान मुबारक का हकीकी लुत्फ़ हासिल कर सकेंगे। आज इब्तिदान में जिस मौजू पे गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो बहुत ही अहम मौजू है और वो है मुताले की आदत नहीं है और सुनी सुनाई बातों पे हम यकीन कर लेते हैं। यानी किसी चीज़ के बारे में गुफ्तगू करते वक्त, रिमार्क्स देते वक्त, अपने ख़याल को ज़ाहिर करते वक्त हम स्टडी नहीं करते, हम लाइब्रेरी नहीं जाते, हम किताबें जो हैं उनके सफ़ात नहीं पलटते, उसके देखते नहीं हैं, उसको उस यानी कि मुताला नहीं करते, उसकी तहक़ीक़ात नहीं करते, इन्वेस्टिगेशन नहीं करते। अगर इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे हैं तो सर्च करके उस मौजू के बारे में तमाम दुनिया के राइटर्स, दानिश्वर या हालात हाज़रा पे नज़र रखने वालों का नुक्ता नज़र समझने की कोशिश नहीं करते और हम सुनी सुनाई बातों पे यकीन कर लेते हैं। और ऐसा उस वक्त होता है जब किसी एक मामले पर कोई एक ग्रोह जो है वो मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहा हो। ऐसे वक्त में बहुत ज़रूरी होता है हर साहिब इल्म के लिए, हर आम आदमी के लिए कि पहले वो जो है पूरा मुताला करे, पूरी जो है वो तहक़ीक़ात करे, पूरी स्टडी करे, उस मामले की पूरी छानबीन करे और फिर उसके बाद अपने नुक्ता नज़र से लोगों को आगाह करे। जब हम मुताले की आदत ख़त्म कर देते हैं, जब हम तहक़ीक़ात की आदत ख़त्म कर देते हैं, जब हम स्टडी की आदत ख़त्म कर देते हैं, जब किताबों के सफ़े पलटने की आदत ख़त्म कर देते हैं, जब हम इंटरनेट पर जाकर मुख्तलिफ़ लोगों की राय सुनने और बर्दाश्त करना और उनके बारे में मुसलसल तहक़ीक़ात करने की आदत ख़त्म कर देते हैं, तो फिर ये होता है कि जो हमारे कान में डालेगा हम उसे मान लेंगे। और यही आजकल हो रहा है। आप देख लें कि कोई एक पोस्ट आ जाती है, यहाँ तक कि ऊपर लिखा हुआ होता है कि हदीस मुबारका और नीचे पोस्ट में कुछ और लिखा हुआ होता है। हम ये समझते हैं कि हाँ ये हदीस मुबारका ही है, चाहे वो किसी की भी तरफ से आ जाए। हाँ, कोई एथेंटिक बंदे की तरफ से आए तो हम समझे भी कि भाई इसकी बात बिल्कुल सही होगी, लेकिन हर आम आदमी की तरफ से आने वाली हर बात को जिसके ऊपर हदीस लिखा हुआ हो या कुरान लिखा हुआ हो या किसी बुज़ुर्ग के का कौल लिखा हुआ उनके नाम से और नीचे चाहे इबारत कोई भी हो, हम उसको फॉरवर्ड कर देते हैं। या किसी हदीस के बारे में गुफ्तगू शुरू हुई, हमने ना उस हदीस को पढ़ा है, उसकी शान नुज़ूल को पढ़ा है, या किसी आयत को पढ़ा है ना उसके शान नुज़ूल को पढ़ा है, किसी हदीस को पढ़ा है ना ये देखा है कि ये हदीस किस मौके पे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही। कुछ नहीं पढ़ते, ना तर्जुमा पढ़ा है, ना उसकी एथेंटिसिटी कि वो सही है या नहीं है ये पढ़ा है। हम आपस में जब बहस करते हैं तो हम बहस करना शुरू कर देते हैं, हम भी लग जाते हैं उसमें और हम भी ये कहना शुरू कर देते हैं कि भाई ये बात सही है या ये बात गलत है। फ़ौरन ही भाई आपने जब तक किसी मामले पर छानबीन नहीं करनी, इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी, तहक़ीक़ात नहीं करनी, मुताला नहीं करना, स्टडी नहीं करनी, जब तक उस पर वक्त नहीं लगाना, तब तक आप कैसे कह सकते हैं कि जो बात की जा रही है वो सही है या गलत। आप अपनी राय तो तब दें जब आपने उस मामले का पूरा अहाता कर लिया हो। अब यही मसला हमारे यहाँ जो इंटरनेट के यूज़र्स हैं उनके साथ हो रहा है कि जब उनके पास कोई भी तस्वीर आती है और वो तस्वीर जो है वो उन्हें खुश कर देती है, चाहे सही हो या गलत हो, उन्हें खुश कर देती है, वो उसको फॉरवर्ड कर देते हैं। भाई आप पहले मालूम तो करें, ठीक है इस तस्वीर से आपके किसी मौक़िफ़ की कामयाबी नज़र आ रही होगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि जिसने तस्वीर भेजी है वो सही होगी। वो भी दुश्मनी कर रहा होगा, वो भी अपने मौक़िफ़ की कामयाबी के लिए एक तस्वीर यहाँ से, एक तस्वीर यहाँ से, फिर उसको डिज़ाइन करके ग्राफिक्स के ज़रिए और फिर एडिट करके उसने आपको भेज दिया, आप उसको फॉरवर्ड कर रहे हैं। ना आप देख रहे हैं, ना पढ़ रहे हैं, ना छानबीन कर रहे हैं। बिल्कुल उसी तरह से जब ये आपने देखा होगा कि अक्सर आपको इंटरनेट पे पोस्ट आती हैं, शेक्सपियर ने कहा या कायद-ए-आज़म ने फरमाया, या किसी दानिश्वर का नाम होगा कि अरस्तू का ये कहना है। अब नीचे जो इबारत लिखी हुई है आपने तो पढ़ी ही नहीं, किसी किताब में
पढ़ने की कोशिश भी नहीं की, किसी से पूछा ही नहीं, ना असातिज़ा से पूछा, ना स्टडी की, ना मुताला किया, ना लाइब्रेरी गए, ना किसी किताब पूछा। अच्छा, नीचे बाज़ औक़ात किताब का नाम और सफ़ा नंबर भी लिखा होता है, वो भी गलत होता है, लेकिन आप फिर भी जो है किसी किताब में नहीं ढूंढते। हम और आप हम सब कर रहे हैं ये, हम इसको फॉरवर्ड कर देते हैं क्योंकि हमारे दिल की तस्कीन हो रही होती है। मिसाल के तौर पर आजकल जो पाकिस्तान में हो रहा है वो ये हो रहा है कि दो सियासी ग्रुपों में झगड़ा है, तो एक सियासी ग्रुप दूसरे सियासी ग्रुप की माँ, बेटी, बहन, बीवी, उनकी तस्वीर जो है वो किसी के साथ लगा देता है, या एक सियासी ग्रुप दूसरे सियासी ग्रुप के लीडर की तस्वीर या कोई वीडियो एडिट करके लगा देता है कि ये लीडर इस वक्त अमेरिका के एक आइलैंड में घूम रहे हैं। अब भाई आपने वो तस्वीर देखी, आपको बड़ी खुशी हुई, और नीचे लिखा हुआ है देखो ये चोर डाकू करप्ट टोला घूम रहा है। नीचे लिखा होता है ये देखो इसकी बीवी और इसकी सहेली चोर है। एक तस्वीर आती है कि ये बेटी और दामाद चोर है। किसी के यहाँ लिखा होता है कि देखो अदाकारों के बेचारियों के स्कैंडल, आज इसकी तीसरी शादी है, ये इसका शौहर है, इसके इतने बच्चे हैं, ये फ़लाँ है, ये लेके भाग गया, फ़लाँ हो गया। अब वो तस्वीर जब आती है हम उसको फॉरवर्ड कर देते हैं। भाई ये सारे काबिल एहतराम लोग हैं, और ना भी हों आप उस गुनाह में क्यों शरीक हो रहे हैं कि बग़ैर तहकीक के, बग़ैर मुताले के, बग़ैर छानबीन के चीज़ों को आप आगे कर रहे हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफ़हूम है, आदमी के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो सुनी सुनाई बात बग़ैर तहकीक के आगे बढ़ा दे, और हम सुनी सुनाई बातों पे यकीन भी करते हैं, उसे आगे भी बढ़ाते हैं। इसको ज़रा अपने ऊपर रह कर सोचिए। मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, ठीक है, कोई जो है एक पोस्ट अभी बना दे और मेरी कोई तस्वीर हो 2 महीने पहले की कि मैं बंस रोड पे जो है ना वो कबाब खा रहा हूँ, बन कबाब खा रहा हूँ, और नीचे लिखा हुआ रोज़े में शब्बीर अबू तालिब दोपहर को 3 बजे बन कबाब खा रहे हैं, शर्म नहीं आती इनको, नीचे लिखा हुआ। अब जो मेरे दुश्मन होंगे ना वो कहेंगे जब मज़ा आ गया, ज़बरदस्त पोस्ट आई है, उन्होंने फॉरवर्ड कर दिया। सब ने लिखा लानत हो, कोई कहता है मुझे तो पता था, फलां था। इसमें से कोई अचानक जो है ना मेरे आशिकों को पता चल गया, फैंस को पता चल गया, चाहने वालों को पता चल गया, रिश्तेदारों को पता चल गया। फिर उन्होंने पोस्ट की झूठों पर अल्लाह की लानत, ये है वो है, ये तो इस वक्त टीवी न्यूज़ 1 पे ट्रांसमिशन कर रहे हैं, देखें ये वीडियो लाइव फलां, वो इन्होंने लगा, एक तूफ़ान बदतमीज़ी है। अब वो लोग जिन्होंने बग़ैर तहकीक के इसको आगे कर दिया, न स्टडी की, न छानबीन की, न इन्वेस्टिगेट किया, न किसी से पूछा, बस तस्कीन हो रही है कि रोज़ा रखा नहीं है शब्बीर भाई ने, बंस रोड पे बन कबाब खा रहे हैं, लगाओ फ़ोटो। तो ये तो बहुत बड़ा गुनाह है। फिर शब्बीर अबू तालिब से आपको दुनिया में भी माफ़ी मांगनी पड़ेगी, और आखिरत में भी जो है ना वो रब ताला के हुज़ूर हुकूक़ुल इबाद का मसला है। जब आप पेश होंगे तो रब ताला आपको और उनको आमने सामने कर देगा। मैं अपनी बात तो मिसालन कह रहा हूँ, मिसाल के तौर पे कह रहा हूँ, लेकिन हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि हम सुनी सुनाई बात पर यकीन कर लें या आगे बढ़ा लें। ऐसे भी होता है कि जैसे हमारे साबिक़ सदर थे परवेज़ मुशर्रफ साहब, जिनका इंतकाल हो गया, कि परवेज़ मुशर्रफ साहब के बारे में किसी ने कहा कि उन्होंने अपनी किताब के सफ़ा नंबर इतने पर लिखा है कि, फिर नीचे कोई इबारत है, जुमला है, और वो परवेज़ मुशर्रफ साहब की फ़ेवर में नहीं जाता। तो मैं, आप, हम सब और हम में से जो भी परवेज़ मुशर्रफ साहब के मुखालिफ होंगे, वो कहेंगे देखा मैंने पहले ही कहा था, इस बंदे ने यही करना था। अब वो जो किताब का हवाला आया और जुमला आया, हमने आगे बढ़ा दिया। भाई 2 मिनट का काम था, आप इंटरनेट पर उनकी किताब जो है वो सबसे पहले पाकिस्तान, उसको सर्च करते और पूरी किताब डाउनलोड कर लेते, या उसमें से सफ़ा नंबर नज़र आ जाता, बात कन्फर्म हो जाती। या लाइब्रेरी चले जाते हैं, किसी को फ़ोन कर लेते कि यार देखो तो इस किताब में लिखा है। आप करें ना, ये काम करने नहीं है। जो काम तहकीक वाले हैं, जो काम मुताले वाले हैं, जो काम स्टडी वाले, वो नहीं करने। हमने बस सुनी सुनाई बात पे यकीन करके इसको आगे बढ़ा देना। तो यही चीज़ हमें नुकसान पहुंचा रही है। कल मेरे रिश्तेदारों के ख़िलाफ़ आई, आज आपके रिश्तेदारों के ख़िलाफ़ आ रही है, आज मेरे ख़िलाफ़ आ रही है, कल आपके ख़िलाफ़ आएगी, परसों आपके ख़िलाफ़ आएगी, तरसों मेरे ख़िलाफ़ आएगी। तो इसलिए मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इस पर खुश होने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर किसी की बच्ची की शादी के बारे में, किसी के बच्चों के बारे में, किसी के शौहर के बारे में, किसी के कारोबार के बारे में, किसी के किरदार के बारे में इस तरह से गलत रिपोर्टिंग करेंगे और उसको फॉरवर्ड करेंगे, आगे बढ़ाएंगे, तो कल आपका भी तो कारोबार है, आपकी भी तो जॉब है, आपकी भी तो बीवी
बेटी बहन माँ है, आपके भी तो बच्चे हैं, कोई उसको करेगा। और फिर ये कि आप किसी इंतकाल किए हुए बंदे की किताब का हवाला देकर झूठी खबरें फैला रहे हैं। कल आपकी ज़िंदगी भी कितने दिनों की, आप इस दुनिया से चले जाएंगे, कोई आपके हवाले से लिखना शुरू कर देगा, फिर कौन कंफर्म करेगा इसे। इसलिए फ़लाँ ने कॉलम लिखा था जंग अखबार में 1977 में, फ़लाँ ने कॉलम लिखा था नवाए वक्त में 1987 में, और उसमें उसने ये इकरार किया था कि मैंने ये किया था काम, इस अफसर के लिए किया था, इस वज़ीर आज़म के लिए किया था, इस वज़ीर के लिए किया था, इस जो है ना पुलिस अफसर के लिए किया था। आपने जब वो कहानी पढ़ी, आपने आगे कर दी, आपने तहक़ीक़ की। क्या पुलिस वाले किसी के भाई नहीं हैं? क्या फ़ौज के अफसरान वो किसी के बेटे नहीं हैं? क्या सरकारी अफसरान किसी के वालिद नहीं हैं? मतलब आप क्या समझते हैं कि ये सारे कोई रबड़ के बने हुए हैं, चमड़े के बने हुए हैं, पत्थर के बने हुए हैं, ये लोहे के बने हुए हैं, इनके सीने में दिल नहीं है, इनके रिश्तेदार नहीं हैं? आप ज़रा ख्याल तो करें इसका। आपको पता है, जब हम और आप किसी के बारे में गलत खबर भेजते हैं, किसी की किरदार कुशी करते हैं, खुसूसन इंटरनेट के आने के बाद, इसके बाद उसकी बेटी क्या कहती होगी इसको, उसकी बहन क्या कहती होगी, इसकी बीवी क्या कहती, इसके घर में क्या हालात होते होंगे, उसके बच्चों को स्कूल में लोग क्या कहते होंगे। तो प्लीज़ सुनी सुनाई बातों पे यकीन ना करें, पहले तहकीक करें। चलते ब्रेक की जाने, वापस लौटेंगे तो एक नेकी के सेगमेंट में चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन के लोग, नुमाइंदे, रूह रवां, अहदेदारान हमारे साथ होंगे। एहतियात लाजिम में हकीम शाह नज़ीर आज वज़न बढ़ाने और पिचके गालों को ठीक करने या उनका इलाज करने पर बात करेंगे। बरकत ज़िक्र मुस्तफ़ा में आज भी होगा नातिया मुकाबला। बज़्म इल्म व अक़ीदत में मुल्की क़वानीन पर अमल करना, इस मौजू पर बात करेंगे। इफ्तार मज़ेदार में शेफ़ हमारे इकबाल शाह बनाएंगे चिकन कॉर्डन ब्ल्यू। अल्लाह के वली में हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तज़किरा होगा। कभी मुस्कुराएंगे, कभी हंसेंगे, कभी रोएंगे, कभी अल्लाह को याद करेंगे, कभी दुनियावी बात करेंगे। एक खूबसूरत नशियात आपके सामने पेश करेंगे, इफ्तार करेंगे साथ। बज़्म इफ्तार में मुनाजात और दुआ के साथ आपसे मुलाकात होती है एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदीद, वेलकम बैक। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आप देख रहे हैं बरकत रमज़ान की ये रूह परवर नशरियात न्यूज़ वन से बराह रास्त। अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हम आपकी मुलाकात करवाते हैं, हम ख़ुद भी मुलाकात करते हैं एक फ़लाही इदारे से, उनके अहदेदारान से, उनके वॉलंटियर से, उनके रूह रवां से, उनके रिप्रेजेंटेटिव से, और जानने की कोशिश करते हैं कि वो किस तरह से खल्क़ खुदा की खिदमत कर रहे हैं, अल्लाह की मखलूक की खिदमत कर रहे हैं, बच्चों की खिदमत कर रहे हैं, बुज़ुर्गों की दुआएं ले रहे हैं, माँओं की दुआएं ले रहे हैं। और मैं आप हम सब मिलकर इस काम में, इस कार खैर में उनका किस तरह से साथ दे सकते हैं। सेगमेंट का नाम है एक नेकी। चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन, ये आज हमारी NGO है, आज फलाही इदारा है, एक रिफाई इदारा जो बच्चों के एमरजेंसी वार्ड्स के लिए काम कर रहे हैं। बहुत ही बड़ा काम कर रहे हैं और हर साथ हर लम्हे ये नेकी कमा रहे हैं। मौजूद हैं हमारे साथ मोहसिन अली ख़ान, डायरेक्टर प्लानिंग एंड सर्विसेज। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई? वालेकुम सलाम। आप खैरियत से हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। इनका पैकेज है, तो पहले देखते हैं इनकी एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री कि चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन किस तरह काम करती है, फिर इनसे कुछ सवालात करते हैं। आइए देखते हैं। मैं बस अल्लाह से यही दुआ कर रही थी, या अल्लाह पाक तेरे हवाले किया है, तू ही मेरे बच्चे को देखना। मेरा बच्चा सुबह 7 साढ़े 7 बजे के करीब रूम में गया था, रात के 2 बजे निकला है बाहर। बहुत अच्छा इलाज किया, कोई भी चीज़ में कमी नहीं छोड़ी। चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन सालाना 15 लाख बच्चों का मुफ्त इलाज करता है। अपनी ज़कात और अतियात से इन बच्चों की जानें बचाने में हमारा साथ दें। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, क्या बात है। मोहसिन साहब, ये बताएं कॉन्सेप्ट किसका था कि बाकी सारे काम तो लोग कर ही रहे हैं जी, एमरजेंसी वार्ड हो या फ़ौरन तिब्बी इमदाद मिले, वो भी सिर्फ बच्चों को मिले और फिर सेटिस्फेक्शन के बाद उनको वापस भेजा जाए। जी, ये देखें, इस इदारे की फाउंडेशन पड़ी 2010 में जब फ्लड्स आए थे, तो इंटरनेशनल मीडिया ने ये चैलेंज रेज़ किया कि
پاکستان کی حکومت تو کر رہی ہے لیکن ان کی اپنی لمیٹیشنس ہیں. تو جو پاکستانی عوام ہے, جو پاکستان کے بزنس مین ہیں, بزنس کمیونٹی ہے, جو بڑے لوگ ہیں, وہ اس حوالے سے کیا کر رہے ہیں. تو جو ہمارے ٹرسٹیز تھے, فاؤنڈنگ ٹرسٹیز تھے, انہوں نے یہ چیلنج اپنے سر لیا اور انہوں نے سٹارٹ کیا سول ہاسپٹل کراچی سے 2010 کے ان فلڈس کے بعد. اینڈ دین یہ سلسلہ بڑھتا گیا اینڈ ہمیں پھر اس کے بعد NICH ملا, جو کہ کراچی کا بچوں کا سندھ کا سب سے بڑا ہاسپٹل, وہ ہمیں ملا. وہاں پہ ایمرجنسی وارڈ ہم نے اسٹیبلش کیا بچوں کا. پھر ہم کورنگی 5 نمبر میں ہم نے ایکسٹینڈ کیا, اور اس کے بعد یہ سلسلہ اور یہ کام جب اتنا پسند آیا, اس کا فیڈ بیک اتنا اچھا ملا, تو پھر حکومت سندھ کی طرف سے ہمیں یہ فیسلٹی ملی کہ ہم اس کو اور ایکسپینڈ کریں, سندھ کے اور شہروں میں جائیں. آج ہم اللہ کا شکر ہے کہ ہم سندھ کے 9 بڑے شہروں میں, سندھ میں ہمارے 9 ایمرجنسی وارڈز ہیں, اور ہمارے پاس بلوچستان میں ایک ایمرجنسی وارڈ ہے. ہم کوئٹہ میں, ہم پنجاب میں 2 شہروں میں ہیں, لاہور اور اسلام آباد. اچھا ماشاء اللہ. اس کے علاوہ اگر ہم ریچ کی بات کریں تو ہمارے تقریباً 118 ٹیلی میڈیسن سیٹلائٹ سینٹرز ہیں, جو کہ ڈفرینٹ شہروں میں, تحصیلوں میں. اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارا ایک سینٹرل ٹیلی میڈیسن سینٹرل سائٹ ہوتی ہے, جس میں سینئر ڈاکٹرز جو ہے وہ کنسلٹیشنز پرووائڈ کرتے ہیں وایا کیمرا ان گورنمنٹ کی جو یہ تحصیل ہاسپٹل ہوتے ہیں یا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہوتے ہیں. اچھا. تو وہاں پہ وہ انٹروین یعنی کرتے وہاں ہیں. پر علاج ہو رہا ہوتا ہے, دیکھ آ رہے ہوتے ہیں. جی بالکل, دیکھیں, کیونکہ ایک غریب آدمی کے لیے اگر اس کے بچے کو کچھ بھی ہوا تو آپ کو پتہ ہے بڑے شہروں میں ہی علاج ہوتا ہے. تو اگر وہ یہاں پہ ٹریول کر کے آتا ہے تو پھر اس کے کم از کم 50,000 40,000 کا ایک خرچہ ہوتا ہے کہ جب اس کو رہنا ہے یہاں پہ, اس کے اخراجات ہیں. تو یوں سمجھیں کہ ہم علاج کو اس کے دروازے تک لے گئے. کیا بات ہے. لیکن یہ بھی آپ یہ دیکھیں کہ آج یہ جو کام اور یہ جو علاج ہے یہ ابھی نامکمل ہے. ابھی ہمیں پاکستان کے پورے شہروں میں جانا ہے, تمام شہروں میں, تمام تحصیلوں میں جانا ہے. اور اس کے لیے مطلب تقریباً اگر آپ یہ دیکھیں کہ آج ہم اگر 12 ہسپتالوں میں موجود ہیں اور 130 تحصیلوں میں ہیں, ڈسٹرکٹس میں ہیں, تو ہمیں پہنچنا ہے 450 پلس تحصیلوں اور ڈسٹرکٹس میں. صحیح. تو اس کے لیے ہمیں آبویسلی ہمیں سپورٹ کی ضرورت ہے, ہمیں لوگوں کی ضرورت ہے. حکومت کر رہی ہے اپنے طور پہ, لیکن آپ کو آج کل چیلنجز پتہ ہے حکومت کس دور سے گزر رہی ہے. اسٹاف کہاں سے لاتے ہیں, پھر ان کی ٹریننگ کیسے کرتے ہیں آپ؟ دیکھیں, ٹریننگ ہمارے پاس اگر میں جب تک اسٹاف نہ ہو, ٹریننگ نہ ہو ان کی, تو جتنے مرکز کھول لیں فائدہ. تو آپ کی جو کوالٹی ہے اس کی ایک خوبصورتی یہ ہے کہ آپ کا اسٹاف فرینڈلی بھی ہے, ویل ایکوپ بھی ہے اور ٹرینڈ ہے. وہ دیکھیں ہمارے پرنسپلز ہیں, اس میں سب سے بڑا پرنسپل ہے ہیوملٹی کا, عاجزی کے ساتھ کام کرنا ہے آپ. کیونکہ اگر آپ کسی کا مفت علاج کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس پہ احسان کریں. وہ ہم پہ احسان کر رہا ہے اگر اس نے ہمیں موقع دیا خدمت کا. بہت خوب. ٹھیک ہے, تو ہم اپنے اسٹاف کو, اور ہمارا اسٹاف بھی جذبے سے ہی ہمارے ساتھ ہے. ہمارے ساتھ جو جوائن کرتا ہے, ہماری پوری ٹیم جذبے سے کام کرتی ہے. وہ خود اپنی والنٹیرلی مشن سمجھتے ہیں, کیونکہ ایمرجنسی کا کام بہت مشکل ہے. ہر وقت آپ کے پاس, آپ یہ دیکھیں, اگر آپ سالانہ اندازہ لگائیں تو 15 لاکھ بچوں کا علاج ہو رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے ایک مہینے میں 1 لاکھ سے زیادہ بچے ہوئے. تو یہ ایک بہت بڑا نمبر ہے جس کو ہماری ٹیم ہینڈل. روز کے 3,000 3,500 بچے آتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور دیکھیں, جو سب سے بڑی پرابلم ہے اس ملک کی ان بچوں کے حوالے سے, وہ یہ ہے کہ 5 سال سے کم عمر کے بچے پاکستان میں ہر سال 4 لاکھ بچے مر جاتے ہیں. اور اس میں المیہ یہ ہے کہ اس میں 80% ایسے ہوتے ہیں جن کو اگر انٹرونشن مل جائے ہیلتھ کی ٹائملی, وہ بچ جائے. اور اس میں سے 50% ایسے ہوتے ہیں جن کو ایمرجنسی کی ضرورت ہوتی ہے. تو وہاں پہ چائلڈ لائف کا نام آتا ہے اور کام آتا ہے, جسے ہمیں اور ایکسپینڈ کرنا ہے, جسے ہمیں اور بڑھانا ہے. ایک بچے کے اوپر ہمارے 1400 روپے لگتے ہیں علاج کے, جان بچانے کے. تو یہ صرف وہ جان نہیں بچا رہے, آپ کسی کی ممتا بچا رہے. اللہ, ایک خاندان بچا رہے, ایک خاندان بچا, نہ جانے اس نے بڑے ہو کے پھر کتنا ساتھ دینا ہے. اور اگر ایک کوئی فرد آپ کھو دیتے ہیں تو 2-3 سال تو آپ ویسے ہی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں خاندان. تو دیکھیں, یہ سارے مشن لے کے چلے ہیں. صحیح. اور آپ نے جیسے بات کی اسٹاف کو کیسے ٹرین کرتے ہیں, سسٹمز کیا ہیں, تو ہم لوگ اللہ کا شکر ہے 2022 میں ہم نے ساؤتھ ایشین فیڈریشن آف اکاؤنٹنٹس نے ہمیں ایوارڈ کیا ہماری ٹرانسپیرنسی پہ, رپورٹ پہ, آڈٹ پہ.
پی ڈبلیو سی جو کہ دنیا کی سب سے بڑی فرم ہے آڈٹ کی، ہم اس سے آڈٹ کراتے ہیں. اچھا. اس کے علاوہ آئی کیپ میں ہمیں بیسٹ رپورٹ کارپوریٹ رپورٹ کا NPO کیٹیگری میں ایوارڈ ملا. تو وی آر ناٹ جسٹ فوکسڈ آن ہیلتھ پرووائڈنگ کوئی ہیلتھ. ٹریننگ سسٹم، کوئی انسٹیٹیوٹ یا کوئی اسٹاف کو ٹرین کرنے کے لیے کوئی نظام بنایا؟ جی ہمارے پاس انٹرنل ٹریننگس ہوتی ہیں، ہمارے سینئر ڈاکٹرس جو ہیں. ڈپارٹمنٹ بھی ہوگا؟ جی بالکل بالکل بالکل. ہمارے پاس ہر ایمرجنسی، یعنی جو میں نے آپ کو بتایا کہ آج جو 12 ایمرجنسی سینٹر ہیں اور 118 ٹیلی میڈیسن سیٹلائٹ سینٹرس ہیں، ان سب میں ہم اپنے اسٹاف کو ٹرین کر کے ہی رکھتے ہیں. صحیح. تو جو 12 ایمرجنسی سینٹر ہیں، 12 ایمرجنسی وارڈز ہیں، اس میں ہمارے ہر ایمرجنسی وارڈ میں 100+ اسٹاف ہوتا ہے. اچھا. جو کہ ہمارا اپنا بھی ہے، آؤٹ سورس بھی ہے، لیکن ہم ان کو ٹرین کرتے ہیں. صحیح. ٹریننگ کے بغیر، اورینٹیشن کے بغیر وہ وہاں پہ پلیس نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیں کہ خدا نخواستہ میں اپنا بچہ لے کے آ رہا ہوں، جی مجھے کیسے پتہ چلے کہ مجھے آپ کے چائلڈ لائف فاؤنڈیشن کی اس ایمرجنسی میں لے کر آنا ہے؟ سر یہی خوبصورتی ہے اس ماڈل کی. آپ کو پتہ ہونے کی ضرورت نہیں. ایک غریب آدمی کہاں جاتا ہے جب اس کے بچے کو سول ہاسپٹل؟ یہ سرکار. وہ گورنمنٹ ہاسپٹل میں جائے گا. ہم گورنمنٹ ہاسپٹل کے اندر بیٹھے. ٹھیک ہے، ہم اندر آئے. آپ اندر آئے، آپ نے کہا بچوں کا انتہائی نگہداشت کا ڈپارٹمنٹ کہاں پر؟ تو 2-3 ہوں گے نا، ایک تو ان کا ہاسپٹل کا اپنا بھی ہوگا، ایک آپ چلا رہے ہیں. جو ان کا اپنا ہوتا ہے ہمیں وہ ہینڈ اوور کرتے ہیں، ہم اس کی ٹیک اوور کرتے ہیں، ہم اس کو رینوویٹ کرتے ہیں، اس کو ویل اکوپ کرتے ہیں، اس کو ایسا بنا دیتے ہیں جسے سرکاری لگے ہی نہ. دیکھیں ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں یہ فیڈ بیک بھی ملا ہے اور ہم نے چیک بھی کروایا، موک آڈٹس بھی کرائے. آپ یہ سمجھ لیں کہ کسی انٹرنیشنل ایمرجنسی وارڈ کے 90% کے برابر یہ ہوتا ہے. واہ واہ. تو آپ ایک حکومتی ادارے میں آئے ہیں، آپ کو 1 روپیہ دینے کی ضرورت نہیں ہے کسی بھی. اور فیسلٹی آپ کو پرائیویٹ والی مل رہی ہے؟ فیسلٹی آپ کو انٹرنیشنل مل رہی ہے. واہ واہ. ہمارے جی ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیں کہ بچے کو لے آئے، جی آپ نے ایمرجنسی وارڈ میں دیکھا، اس بچے کو اگر 2 دن وہاں رکنے کی ضرورت ہے روکیں گے یا آپ پھر کہیں نہ کہیں ریفر کر دیں گے کہ ہم نے اس کی جان بچا لی ہے، اب آپ اس کو کسی نہ کسی جگہ؟ ایز پر اسٹینڈرڈ اگر ایمرجنسی میں کوئی آتا ہے تو آئیڈیلی اس کو 4 گھنٹے میں آپ نے اسٹیبل کر کے ٹرانسفر کرنا ہے، اور اگر اس کو یا ڈسچارج کرنا ہے اگر وہ ٹھیک ہو گیا ہے. لیکن اگر اس کو ٹرانسفر کی ضرورت ہے تو پھر ہم اس کو ٹرانسفر کر دیتے ہیں. اگر وہ پرائیویٹ میں چاہتے ہیں ٹرانسفر ہونا، ہم اس کو پرائیویٹ میں کر دیں گے. یہاں تک آپ کا کام ختم ہو گیا؟ یہاں پہ ہمارا کام ختم ہوتا ہے کیونکہ ہم فردر اس نے فیصلہ کرنا ہے، اس کی فیملی نے کرنا ہے. لیکن اگر ہم کسی ایمرجنسی وارڈ میں بیٹھے ہیں اور گورنمنٹ کی ہاسپٹل ہے اور اس میں بیڈز ہیں، اس میں باقی فیسلٹیز ہیں، تو پہلی پرائرٹی تو وہی ہوتی ہے. یا آپ کا نیٹ ورک ہے تو آپ اس کو اچھا مشورہ بھی دیتے ہوں گے، ریفر بھی کرتے ہوں گے اس طرح سے؟ نہیں، ہم یوں انٹروین کر نہیں سکتے کیونکہ دیکھیں اگر ہم مشورہ دیں گے اور آگے کوئی اور چیز ہو جائے، مسئلہ ہے یا کوئی اور چیز ہے، تو وہ ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ جی یہاں پہ بیڈز اویلیبل ہیں، اگر آپ کی چوائس ہے آپ یہاں لے جائیں. ہم اتنا صرف اس کو ہم گائیڈ کریں. جان بچانے تک کی ڈیوٹی آپ کی ہے. جی، جو پہلا جسے جان کا خطرہ ہوتا ہے، خطرے کو ٹالنا ہمارا کام ہے. اچھا جیسے ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں اس میں بچوں کی کوئی ٹانگ دی، وہ ہاتھ سر پھٹ گیا، اس کو بھی آپ دیکھتے ہیں؟ اس کو اگر کوئی آ گیا ہمارے پاس تو ہمیں دیکھنا ہے. اور ویسے نارملی زیادہ کیسز کون سے آتے ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں زیادہ پاکستان میں مسئلہ ہے صاف پانی کا، تو ڈائریا کے کیسز آتے ہیں. نمونیا ہے، نمونیا کے بہت سارے کیسز آتے ہیں. وقت پہ ویکسینیشن نہیں کراتے لوگ تو اس کے جو پرابلم جو ایسکلیٹ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ پھر چھوٹے موٹے باقی چیزیں ہو گئیں تو وہ تو آتے رہتے ہیں، لیکن میجر چیز جو ہے وہ یہ 2 آتی ہیں ہمارے پاس، پیٹ کا مسئلہ اور انٹیریئر سندھ اور پنجاب میں تو زیادہ تر یہی مسائل ہیں. جی زیادہ تر یہی مسائل. اچھا دوسری بات یہ بتائیں سب سے اہم کہ گورنمنٹ نے آپ کو جگہ تو دے دی، جی کیا وہ آپ کو رننگ ایکسپینسز کے لیے سال کے اخراجات آفٹر آڈٹ آپ کو پوچھتی ہے کہ بھائی یہ آپ کو 25 کروڑ روپے کم پڑے ہیں جو، جی تو آپ کے ساتھ تو یہ کہ اب آپ ڈونیشن لیں گے تو آپ ایسا کریں کہ جتنے ڈونیشن ملتے ہیں ٹھیک ہے، جو کم پڑتے ہیں ہم سے لے لیں. ایسی کوئی آفر یا کوئی سالانہ گرانٹ وغیرہ دیتے ہوں؟ دیکھیں اگر گورنمنٹ نہ چاہتی تو ہم ہوتے ہی نہ. صحیح. تو سب سے پہلے تو کریڈٹ جاتا ہی گورنمنٹ کو ہے جنہوں نے ہمیں الاؤ کیا کہ ہم اسٹیبلش ہوں، ہم یہ کام کریں ان کی فیسلٹی پہ. اور سب سے بڑی بات ہے انہوں نے ہمیں جگہ دی، ہمیں بیٹھنے کی، ہمیں یوٹیلیٹیز فراہم کی. اب جو چیلنج آتا ہے وہ ہے اسٹاف، ان کی سیلریز، میڈیسنس، اس میں بھی وہ سپورٹ کرتے ہیں کافی حد تک. لیکن جیسے آج کل حکومت کے حالات ہیں، آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ حکومت 100% کوشش تو کرتے ہیں وہ کہ آپ جیسے لوگوں کو چلائیں. کوشش بہت کرتے ہیں اور یہ کریڈٹ انہیں کا ہے.
لیکن چیلنجز ہیں. تو یہاں پہ پاکستان کے جو فلینتھراپسٹ ہیں, جو لوگ ہیں, جو بڑے لوگ ہیں پاکستان میں, US میں, ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. یعنی یہ ہینڈ شیکنگ ہے, پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے, جس کا مقصد ہی یہی ہے کہ لوگ اور حکومت دونوں مل کے, ایک غریب ملک ہے, لوگ اور حکومت مل کے کام کریں اور بھلا ہو پورے پاکستان کا. اچھا محسن صاحب یہ بتائیں کہ جو لوگ امداد کرتے ہیں وہ میرے جیسے ہیں, مڈل کلاس کے, ہم سے اوپر کے ہیں, اپر مڈل کلاس کے, یا تاجر ہیں, یا کارپوریٹ سیکٹر کے ہیں, یا ملک کے باہر کے لوگ زیادہ ہیں؟ دیکھیں ہر طرف سے اللہ کا شکر ہے. اچھا ماشاء دیکھیں جس کے دل میں اللہ ڈالے, اس میں باہر کے لوگ بھی ہیں اور بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, کیونکہ باہر یعنی ایک بزنس اچھا ہے, اچھے لوگ بیٹھے ہیں, تو وہ ان کی بڑی سپورٹ رہتی ہے. پاکستان میں بھی لوگ کرتے ہیں جو اپنی صاحب استطاعت, میں نے آپ کو بتایا جیسے 1400 روپے میں ایک بچے کی جان بچائی, بس وہ کیلکولیشن کر کے وہ تو کیلکولیشن فکس ہے. اگر مجھے ایک بچے کی جان بچانی ہے تو انڈیویجولز بھی آتے ہیں ہمارے پاس, ہمارے پاس ایسے لوگ بھی آتے ہیں. میں آپ کو اچھی بات یہ بتاؤں, آئے, انہوں نے علاج کرایا, غریب تھا, لیکن اس نے دیکھا یار یہ تو بہت اچھا کام, تو اس سے جو پہنچا 500 روپے 600 روپے وہ دے کے چلے جاتے. مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں محسن صاحب کہ آئیں گے آپ سرکاری ادارے میں, لیکن ایمرجنسی وارڈ میں آپ کو فیسلٹیز ملے گی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی. جی بالکل. آپ اپنی جیب سے دینا چاہیں, ڈونیشن دینا چاہیں تو کوئی مسئلہ نہیں, ورنہ انہوں نے آپ سے طلب نہیں کرنا. بہت شکریہ محسن صاحب آپ کا. چائلڈ لائف فاؤنڈیشن بچوں کی جان بچا رہی ہے, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق پورے پاکستان میں جال بچھا چکے ہیں, بچھا رہے ہیں, بچھانا چاہتے ہیں. ایسے جفاکش آفیسرز, ایسے جفاکش ٹیم کے ممبرز اگر جن کے ساتھ ہو تو یقیناً وہ کام بھی ترقی کرے گا. رمضان مبارک میں ایک نیکی کا ثواب 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے. اپنی صدقات, خیرات, فطرات, عطیات, زکوٰۃ سے ایک بچے کی جان بچائیے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. بے شک. تو ہو سکتا ہے آپ کسی کے بچے کی جان آج بچائیں تو کل یہ بچہ جس کی جان بچ گئی, جس کی زندگی بچ گئی, اس کی دعائیں آپ کے بچوں کو لگ جائیں اور وہ ترقی کر جائیں. جی ایک لاسٹ, ہماری ویب سائٹ ہے چائلڈ لائف www.childlifefoundation.org. اس پہ ہمارے زکوٰۃ, ڈونیشن کے ہمارے پورے فارمز ہیں یا اس کا طریقہ ہے بتایا ہوا, تو وہاں جائیں, لاگ ان کریں اور نیکی میں اپنا حصہ ڈالیں. بہت شکریہ. ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد. خوش آمدید, ویلکم بیک. ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اب چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جس میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں حکیم شاہ نذیر, اور ہم کسی ایک صحت کی مشکل یا جسم کی مشکل یا بیماری یا پیچیدگی کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں. علاج بھی بتاتے ہیں حکیم صاحب, اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے ہیں کہ علاج کرنے کی ضرورت پیش نہ آئے, اس کے لیے کچھ احتیاطیں کرنا لازم ہے. تو سیگمنٹ کا نام ہے احتیاط لازم ہے. میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ وعلیکم السلام شبیر بھائی, اللہ کا شکر, آپ خیریت سے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں حکیم سے احتیاط لازم ہے, ڈاکٹر سے احتیاط لازم ہے, وکیل سے احتیاط لازم ہے, تھانے سے احتیاط لازم ہے, عدالت سے احتیاط لازم ہے, ہاسپٹل سے احتیاط لازم ہے, اور جب ان جگہوں پہ جاتے ہیں تو وہ نئی احتیاطیں بتاتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے بھائی, ناظرین سے مخاطب ہوں, جب تک ان جگہوں پہ جائیں گے نہیں پتہ کیسے چلے گا؟ دیکھیں, جب آپ وکیل کے پاس اور کورٹ نہیں جائیں گے تو کیسے پتہ چلے گا کرائم سے احتیاط کیسے کرنی ہے؟ جب تھانے نہیں جائیں گے تو پتہ کیسے چلے گا کہ آپ اپنی جان کی حفاظت کس طرح کریں, اس کے لیے کیا احتیاط لازم ہے؟ جب تک ڈاکٹر, حکیم, ہاسپٹل ان کے پاس نہیں جائیں گے تو صحت کے بارے میں کیسے پتہ چلے گا کہ احتیاط لازم ہے؟ یہ سارے کے سارے لوگ آپ کے گھر تو نہیں آئیں گے کہ پتہ چلا صبح ناشتے کے بعد جج صاحب کھڑے ہوئے ہیں, دوپہر کھانے کے بعد وکیل صاحب کھڑے ہوئے ہیں, رات کو کھانے کے بعد ڈاکٹر صاحب کھڑے ہیں, سونے سے پہلے ایک حکیم کھڑا ہوا ہے, صبح نہار منہ جو ہے وہ ایک SHO صاحب کھڑے ہیں. تو جانا پڑتا ہے بھائی. ہاں, ہمارے یہاں نظام ذرا سے گڑبڑ ہے, تو دیکھ کر تعلقات بنائیں اچھے اخلاق کے ساتھ. اپنے اوپر ہوتا ہے انسان کے کہ وہ اپنے اخلاق سے, اپنے کردار سے, اپنی گفتگو سے اور اپنے تعلقات اور PR سے کس طرح سے لوگوں کے ساتھ بیہیو کرتا ہے. پاکستان میں سارے لوگ برے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, سارے لوگ اچھے بھی نہیں ہیں, لیکن زیادہ تر لوگ اچھے ہیں, تھوڑے سے لوگ برے ہوتے ہیں, تو ان سے بچ جائیں, کوئی مسئلہ نہیں. موجود ہے ہمارے ساتھ حکیم شاہ نذیر, کتنے اچھے آدمی ہیں. یہ آپ کو مسکرا کے ملتے ہیں,
اور جب جا رہے ہوتے ہیں تو مسکرا کے رخصت کرتے ہیں، تو مسکراہٹ ہی علاج ہو جاتی ہے۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ بالکل ٹھیک۔ پچکے ہوئے گال جی ہاں، کیسے ہرے بھرے ہو جائیں، اور وزن جو کہ بالکل بڑھ ہی نہیں رہا، سوکھا کہ ابھی ہوا میں اڑتا جائے میرا لال دوپٹہ ململ کا جیسا، کہ ابھی آندھی طوفان آئی ہو ململ کے دوپٹے کی طرح اڑ جائے گا بندہ۔ تو تھوڑا سا ہیلدی، تھوڑا سا بندہ لگے کہ اس کا وجود ہے۔ یہ دو مسئلے ہیں آج، وزن بڑھانا اور پچکے ہوئے گالوں کا علاج، کیا کہیں گے؟ دیکھیں بعض لوگوں کے پچکے گال ہوتے ہیں، سوکھی کلائیاں ہوتی ہیں، کوئی بھی کپڑوں کا سٹائل نہیں بنتا، اور دیکھنے والے بھی ہنسی مذاق اڑاتے ہیں، حالانکہ نہیں اڑانا چاہیے۔ اور ایسے انسان کو پنجاب کے اندر تو کہتے ہیں پلوان کی حالت وڈا، اچھا، ٹھیک ہے، لیکن اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں نا۔ اور یہ بھی بتاتے ہیں کہ اگر یہ پہلوان ہے تو اصل پہلوان کتنا ہوگا؟ تو اس لیے چاہے وہ لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں، کسی بھی ایج کے ہوں، جن کا وزن کم ہے اور انڈر ویٹ ہیں، پچکے گال ہیں، سوکھی کلائیاں ہیں، بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کلب جاتے ہیں، باڈی بلڈنگ کلب جاتے ہیں، آپ جائیے، مختلف قسم کی پروٹین، مختلف قسم کی چیزیں، احتیاط کیجیے گا کہ کیمیکل والی چیزیں زیادہ استعمال نہ کریں، اس میں کمپلیکیشنز آ جاتی ہیں۔ لیکن اپنے ڈاکٹر کا مشورہ ضرور جاری رکھیں اگر کوئی اس ٹائپ کی چیزیں آپ یوز کرتے ہیں تو، کیونکہ آپ کا ڈاکٹر جو ہے وہ آپ کو سمجھا ہوا ہوتا ہے۔ اور جن کا بھی ویٹ نہیں بڑھتا، یہ تقریباً 14-15 سال سے لے کے 70 سال تک کے لوگ اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں مختصر سی 4 چیزیں آپ اپنے گھر پہ بنائیے، انشاءاللہ آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اس میں آپ نے ڈالنا ہے تخم سنبھالو۔ یہ تخم سنبھالو ہے، یہ ہر پنسار کے پاس مل جاتی ہے، اور یہ اس کا پاؤڈر ہے۔ یہ ہم نے لیا 50 گرام۔ یہ مشک دانہ ہے، مشک دانہ، اور یہ اس کا پاؤڈر ہے، یہ بھی ہم نے لیا 50 گرام۔ اور یہ مصری ہے، اور یہ انیسون کے پتے ہیں، انیسون کے پتے بھی ہم نے لیا 50 گرام۔ یہ تینوں چیزیں 50 گرام۔ مصری اس کے اندر ہم ڈالیں گے 150 گرام۔ ان تمام کو اچھی طرح مکس کر لیں، ایک ہی مشین میں ڈال کے بھی اسے باریک پاؤڈر بنا سکتے ہیں۔ ویسے پنسار بھی پاؤڈر بنا کے دیتے ہیں؟ بالکل دیتے ہیں وہ، لیکن پہلے اپنی چیزوں کو یہ دیکھ لیجئے گا جو آپ بائی کر رہے ہیں، اس کو صاف کیجئے گا، اس میں مٹی تنکا ہوتی ہے۔ صاف کرنے کے بعد آپ اسے باریک پاؤڈر بنا لیں، اور چھوٹا چائے والا چمچ، 1 چائے والا چمچ 1 گلاس دودھ میں ملا کے صبح ناشتے کے بعد، رات کھانے کے بعد آپ دیکھیے گا، یہ 2 مہینے یوز کرنا ہے۔ 15-20 دن میں ماشاءاللہ آپ کی لک ایک اچھی بنے گی، کیونکہ اس کے اندر کوئی کیمیکل نہیں ہے، ٹوٹل جڑی بوٹیاں ہی ہے۔ یہ آہستہ آہستہ آپ کا ویٹ بڑھائے گی، ماس پیدا کرے گی، یہ پھلائے گی نہیں، جیسے پھلا دیتی نا چیزیں، یہ پھلائے گی نہیں۔ پھلائی والی چیزیں جو ہے کھاتے ہیں تو پھر اس کے بعد جب چھوڑ دو تو ویٹ کم ہو جاتا ہے واپس۔ اس میں یہ ویٹ کم نہیں ہوگا آپ کا، یہ اتنا ہی رہے گا جتنا آپ چاہتے ہیں، وہاں تک لے کے جا کے آپ اسے روک دیجئے، اور کم سے کم 2 مہینے یوز کر لیں، کافی ہے۔ یہ لڑکیاں اور لڑکے دونوں اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس سے پچکے ہوئے گال بہتر ہوں گے یا ویٹ ویٹ بھی گین ہوگا اس سے، پچکے ہوئے گال بھی بہتر ہوں گے، اور سوکھی کلائیاں، یہ سب چیزیں دور ہو جائیں گی، ایک اچھی لک بنے گی، آپ پہ ٹی شرٹ بھی اچھی لگے گی۔ ادروائز یہ ہے کہ نا، ورنہ بیچارے نہ ٹی شرٹ پہن سکتے ہیں نہ کپڑے پہن سکتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یار کوئی سٹائل ہی نہیں بنتا۔ 3-4 کوٹ پہن کر اوپر ٹی شرٹ پہن لیں، اسٹائل بن جائے گا۔ لیکن گرمی میں کون برداشت کرے گا؟ اچھا یہ بتائیں کہ نا، وہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا ویٹ کم ہے تو اس کو بڑھانا تو آسان ہے، ویٹ بڑھا ہوا ہے تو اس کو کم کرنا مشکل ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں دونوں کو آسان ہے، آسان ہے؟ ویٹ بڑھانا بھی آسان ہے، ویٹ کم کرنا بھی آسان ہے۔ تو یہ ویٹ جن کے بڑے ہوئے ہوتے ہیں وہ تو بہت پریشان ہوتے ہیں حکیم صاحب، کہ کم ہی نہیں ہو رہا، ایک دفعہ بڑھ جائے تو بس بڑھ گیا۔ نہیں بالکل، دیکھیں جن کا ویٹ زیادہ ہے اور اپنے ویٹ کو کم کرنا چاہتے ہیں، سانس پھولتا ہے چلتے ہوئے، گرمی فیل ہوتی ہے، باڈی پھیلتی جا رہی ہے، اس کو کم کرنے کے لیے آپ نے لینا ہے ترپھلا 50 گرام، اجوائن کے پتے 50 گرام، زیرہ سفید 50 گرام، کلونجی 50 گرام، ان کو ملا کے باریک پاؤڈر بنا لیں۔ 1 چائے والی چمچ صبح، 1 چائے والی چمچ شام، کھانا کھانے کے بعد یا پہلے لے لیں، کوئی حرج نہیں ہے، پانی کے ساتھ۔ آپ دیکھنا 15 دن میں آپ کے کپڑے کتنے لوز ہوتے ہیں، اور 1 مہینے میں اسمارٹ کتنے ہوتے ہیں آپ۔ کیا بات ہے، انشاءاللہ۔ اچھا فرض کریں کوئی آپ کی ہماری دوائی کوئی بات نہیں سن رہا، ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں جا رہا، دیواروں پہ جو لکھے ہوئے ہیں باوے جو کہتے ہیں کہ پچکے گال اور ہڈیاں سوکھی اور فلاں تے فلاں، وزن آپ کا 2 دن میں بڑھ جائے گا، اس کے کہیں نہیں جا رہا، وہ اس نے سوچا بھائی میں تو ہوں کمزور، لوگ میری اڑا رہے ہیں مذاق، مجھے ٹی شرٹ اور کوٹ کے تانے دے رہے ہیں، ہاں تو میں آج سے کھانا شروع کرتا ہوں چربیاں،
हाँ वो खाना शुरू करते हैं चर्बियाँ, मलाइयाँ, हाँ क्रीमें, लस्सियाँ, हाँ कोई चीज़ नहीं छोड़ा। मटके वाले दही बड़े। मर के, हाँ, और कोई ऐड करें इसमें। पूरे क्रीम यूं उंडेल रहा है दबा के, और रात को जब वो चाय पीने के लिए जा रहा है तो खान साहब से कहता है कि जितनी मलाई है ना सारी मेरे पास ले आओ। हाँ उसमें चीनी डाल रहा है इतनी, कह रहा है मैं मोटा हो जाऊंगा। तो ये भी तो अच्छा नुस्खा है, वैसे मोटा तो हो जाएगा वो। नहीं, खाना पीना अपना बेहतर करें, आप इतनी ये चीज़ें इस्तेमाल ना करें, बेहतर करें। आप 3 टाइम खाना खाते हैं, 3 टाइम खाएं, साथ में फ्रूट का इस्तेमाल करें, आपका कुदरती वेट बढ़ना शुरू होगा। अगर ये भी नहीं करते हैं तो स्वीट पोटैटो, शकरकंदी, फुल फ्रॉम प्रोटीन होती है, आप 1 पाव शकरकंदी रोज़ाना खाएं करें, उससे भी वेट बढ़ता है। नहीं, जो मैंने कहा इससे नहीं बढ़ेगा। बिल्कुल बढ़ेगा, लेकिन कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी ज़रा देख लीजिएगा। आजकल सूखे सूखे लोग होते हैं, लेकिन उनका एचडीएल और ट्राइग्लिसराइड इतना बड़ा होता है कि सीने पे बोझ महसूस होना शुरू हो जाता है। तो ये चीज़ भी मद्देनज़र रखें, सेहत है आपकी। और अच्छा, ये बात सही है कि जो लोग दुबले पतले हैं वो जब मोटा होने के लिए कोई भी दवाई इस्तेमाल करते हैं या खुराक इस्तेमाल करते हैं या आज से तहिया करते हैं कि मैं मोटा हो जाऊंगा, उनका हाजमा पहले ख़राब होता है। हाँ, एकदम से खाना शुरू कर देते हैं ना। जैसे बकरीद में होता है, जी बिल्कुल ऐसे ही होता बकरीद है। में के बाद हॉस्पिटलों में ज़रा रश वश, डायरिया के पेशेंट, थोड़ा लोगों के वज़न भी बढ़ते हैं। खाना खा रहे हैं, रोज़ बारबेक्यू, रोज़ चर्बियाँ दुम्बे की, और रोज़ फलां ते फलां कढ़ाइयाँ फ्राइयाँ, और सो जाते हैं खा के। ये अपने लिए नुकसान करते हैं। एक चीज़ मैं आपको बताऊं शबीर भाई, बाज़ लोग जो हैं बहुत ज़्यादा, यानी 4-4 बार खाना खा रहे हैं, बोलते हैं यार मैं दुनिया की चीज़ें खा रहा हूँ, मुझ पे लगती नहीं है। अब म्याना रवि करें आप देखें, खाना खा के एक तो फौरी बेड पे ना जाएं सोने के लिए, 2 घंटे के बाद जाएं, वरना आपका पेट निकल रहा होगा, बॉडी वहीं की सूखी हुई होगी। हाँ, ये एक नुकसान होगा आपका। आपने वॉक करना है, और दूसरा ये है कि जैसे मैंने कहा कि खाना खाने के बाद थोड़ा सा फ्रूट खा लिया करें, जो भी मौसम के हिसाब से मिलता है। अच्छा। आप देखें आप तकड़े होते जाएंगे, और 1 पाव शकरकंदी का इस्तेमाल करें, आप बेहतर से बेहतर लगेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, दूसरा ये बताएं कि जो लोग कमज़ोर हैं और वो वेट गेन करना चाहते हैं, वो जब अपना वेट गेन करने के लिए दवाइयाँ या खुराक को बढ़ाना वगैरह करते हैं, तो जो पिचके हुए गाल हैं वो बढ़ तो जाते हैं, लेकिन फिर वो लटकना शुरू कर देते हैं गाल। एक तो ये। अच्छा, जिन लोगों के गाल लटके हुए हैं वो अब चाहते हैं कि हम ज़रा सा अपनी बॉडी को और गालों को ज़रा ठीक कर लें, वो इतनी डाइटिंग करते हैं कि वो यूँ हो जाते हैं। हाँ, तो ये अफरात और तफरीत को कैसे कंट्रोल करें? देखिए, कि या तो मुँह, शबीर भाई शुरू में आपने अपने सवाल जो किया ना, आपने जो बताया कि दीवारों पे लिखा होता है, इस पे लिखा होता है, देखें मैं किसी हकीम, किसी डॉक्टर के ख़िलाफ़ बात नहीं कर रहा हूँ। स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल बहुत एहतियात कीजिए आप लोग। बहुत सारे लोग केमिकल्स का करते हैं, जो कि गलत है। ये क्या ऐसा चीज़ नहीं है? होना चाहिए, केमिकल वगैरह का। हाँ। तो उसमें ये होता है कि आपको 5 दिन में आप तकड़े हो जाते हैं, लेकिन बाद में हवा निकल जाती है, आप पहले वाले वेट से भी चले जाते हैं, जो कि केमिकल्स होते हैं। एहतियात कीजिए। अभी जो चीज़ मैंने आपको बताई है, इसमें किसी किस्म का कोई केमिकल नहीं है। आपके सामने टोटल जड़ी बूटियाँ, किसी भी पंसारी के पास जाएंगे आपको दे देगा साहब, और इनका साइड इफ़ेक्ट भी कोई नहीं मिलेगा आपको। ये सब लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, अगर डायबिटिक पेशेंट है तो फिर मिश्री का इस्तेमाल ना करें, ये मीठा होता है, तो ये इस्तेमाल ना करें, बाकी सब कर सकते हैं। अच्छा ये बताएं कि वॉक और जो है, जो जिस वॉक, तरह आपने कहा ना कि गाल लटक हाँ, जाते हाँ। हैं, एक ये सवाल था आपका, जी, जी, बहुत जी। अहम था। ये उस सूरत में होता है कि जब आपका वेट बढ़ता है, गिरता है, बढ़ता है, गिरता है, तो स्किन लूज़ हो जाती है। और जिन लोगों की भी स्किन लूज़ हो गई है, चेहरे की झुर्रियाँ आ रही हैं, या ओपन पोर्स हो रहे हैं, या उस पर कलर भी डिम होता जा रहा है, तो उनके लिए ये है कि आपने 5 चीज़ें लेनी है, वो भी वाइट चीज़ें होंगी। सबसे पहली चीज़ ले लें, अंडे जो खाते हैं आप, उसके छिलके फेंकें नहीं, उसको जमा करें। अंडों के छिलकों का पाउडर 20 ग्राम, हुस्न यूसुफ 20 ग्राम, समंदरी झाग 20 ग्राम, सफ़ेदा काशगरी 20 ग्राम, सुच्चे मोतियों का पाउडर 20 ग्राम। इनको मिलाकर मिक्स करके बारीक पाउडर बना लें। ये वाइट कलर का पाउडर बनेगा। फिर इसे जितना लगाना उतना दूध, दही में या अर्के गुलाब में पेस्ट बनाएं, पूरे चेहरे पे, यहाँ गर्दन तक पे लगाएं। गर्दन तक की लाइनों को ये ख़त्म करेगा, और कलर भी साफ़ हो जाएगा, ओपन पोर्स भी मिनिमाइज हो जाएंगे। आधा घंटा रोज़ाना लगाएं, पक्की बात है। पक्की बात है इंशाल्लाह। अच्छा ये बताएं कि वॉक कितना अहम किरदार अदा करती है? देखिए, वॉक आपकी बॉडी टाइटिंग के लिए भी बेहतर है, विटामिन डी के लिए भी बेहतर है, और एक्टिव रहने के लिए भी बेहतर है। और वेट, जैसे पेट निकल रहा होता है, ये इसको भी कंट्रोल करती है। पेट क्यों निकल आता है? पेट इसलिए निकल आता है कि बैठे रहते हैं, काम, थोड़ा सा काम किया वापस बैठ गए, चलना फिरना कम होता है, तो उसमें यह है कि जो भी चीज़ खा रहे होते हैं वो फैट बन रहा होता है बॉडी के अंदर, चर्बी बन रही होती है। तो बाज़ लोगों का पेट यूँ तरबूज की तरह बाहर होता है, बाज़ लोगों का पेट जो है यूँ नीचे को लटक जाता है। नहीं, तरबूज आपने क्यों कहा भाई?
आप तरबूज की बेइज्जती कर रहे हो, बंदे की नहीं बेइज्जती मतलब तरबूज की तरह का है, तो तरबूज आप मतलब यानी खरबूजा आपका के- फेवरेट फल है तरबूज? नहीं मतलब क्यों, वजह क्या, नहीं मटका कह मतलब वो सकते थे आप। मटका, चले मटका कह लेते हैं। नहीं मटका भी क्यों कहा आपने, छोटी मटका मटकी भी कह- छोटी कढ़ाई, वो जो मट्टी वाली होती है। अच्छा दूसरा ये होता है, एक सबिर भाई, एक चीज़ जुमला पूरा कर दूंगा। बाज़ लोगों को कब्ज़ की वजह से पेट बढ़ता है, अच्छा कब्ज़ रहती है उसकी वजह से पेट बढ़ रहा होता है। कब्ज रहे ही ना, क्या करें। मैं बता रहा हूँ ना। इसबगोल और तुखमलंगा आप बहुत ज़्यादा कहते हैं। नहीं, अब मैं एक चीज़ बता रहा हूँ। एक लकड़ी मिलती है जिसको अमलतास कहते हैं, अमलतास, लंबी सी होती है, ब्लैक कलर की होती है। इसको अपने गुजराती और मेमनी में कहते हैं गिर मारा। गिर मारा, गिर मारा यानी पहले बंदा गिरे फिर मारो। गिर मारा उसका है। उसकी 2 इंच की फली को काट के उसका छिलका फेंक दें आप, उसके अंदर का जो गूदा है वो 1 कप अर के सौंफ के अंदर रात को भिगो दें, रात भर पड़ा रहे, सुबह निहार पेट उसे शेक करें चम्मच के साथ और छान लें और वो पानी पी लें। आप देखिएगा कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ आपकी पहले दिन ही टूटेगी। और ये कम से कम 1 महीना यूज़ करें, आपका जितना भी निकला हुआ पेट होगा ना यूं कमर के साथ लग जाएगा। तो अगर कब्ज की वजह से कब्ज़ की फैला वजह होगा से। तो, जी हाँ, अगर कब्ज की वजह से नहीं फैला होगा तो उसकी वजह जो मैंने पहले नुस्खा बताया ना, अजवाइन के पत्ते, ज़ीरा सफ़ेद और कलौंजी, तरफला, ये जो मैंने बताया आप ये इस्तेमाल करें सुबह शाम 1 चाय वाला चम्मच। इससे पेट, हिप्स, थाइस, गर्दन के पीछे की चर्बी ये सब कम अच्छा होगा। मर्दों को एक आम मसला है, हमारे जितने भी बिजनेसमैन हैं, ऑफिस में काम करने वाले हैं, बैंकर्स हैं, उन सब से मेरी बात हुई, उन सबका आम मसला है सिर्फ पेट बाहर नहीं आता उनका। अच्छा बहुत बाहर भी नहीं होता, चूँकि पढ़े लिखे लोग होते हैं, काम काज अच्छा सा करते हैं, थोड़ी सी एक्टिविटी भी होती है, लेकिन चूँकि 8 घंटे तो बैठना है ना, सुबह 9 to 5 तो बैठना ही है, 9 to 3 बैठना है, तो इसके बाद ज़रा सोशल लाइफ भी है, सारी चीज़ें बेहतर है, लेकिन फिर भी उनका पेट थोड़ा सा बाहर आता है और फिर ये चेस्ट से नीचे का जो हिस्सा है ना वो लटकना शुरू हो जाता है और मतलब ऐसा लग रहा है कि ये बेचारे अभी से 75 साल के हो गए। जब तक शर्ट पहनी हुई है तब तक तो नहीं पता चलता, वो खुद बताते हैं जैसे। तो इसकी क्या वजह है कि ये गर्दन से लेकर सीना और आगे से ये जिस्म ढलना शुरू हो जाता है, फिर पेट की तरफ से आके थोड़ा सा पेट बाहर आ जाता है। देखिए ऑफिस के अंदर जो वो काम करते हैं ना, अपनी सीट से उठे, सामने टेबल पे गए, वहाँ से वापस आके बैठ गए, ये पर्ची दी, वो पर्ची दी, या इशारा कर देते हैं यार ज़रा अपना मशीन देखिएगा, मैंने आपको प्रिंटर दे भेजा है कुछ, ठीक है ना। तो ये चीज़ एहतियात कीजिए, थोड़ा सा आप वॉक कीजिए, आप उससे आपकी बॉडी टाइटिंग होगी। और सीने को क्या करें ज़रा सा बताएं। वॉक करें आप, यानी वॉक करना इसी में। और बाज़ लोगों की बॉडी लटक जाती है, अगर आपके पास 2 मिनट है तो मैं बता देता हूँ। देखिए जिनकी बॉडी लटक जाती है, चाहे मेल फीमेल हो, उनको बॉडी टाइटिंग के लिए 3 चीज़ें लेनी है। एलोवेरा ऑयल आधा पाव, रोगन चित्रक 30 ml, रोगन ज़रावंद 30 ml, इन तीनों को मिला लें, आपका बॉडी टाइटिंग और फैट बर्नर तैयार हो गया। ये घुटनों से लेकर यहाँ गर्दन तक नीचे से ऊपर की तरफ मसाज करें 15 मिनट, फिर 15 मिनट रुक जाएं, फिर नहा लें। एक टाइम रोज़ाना करना, 1 महीने में आप खुद मुझे दुआएं देंगे, बॉडी टाइट हो जाएगी। जल्दी ब्रेक पे जाना है, बहुत शुक्रिया आपका, जल्दी मसाज करके आ रहा हूँ, मसाज तैयार करो, ब्रेक। खुश आमदीद, वेलकम बैक। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं बरकत रमज़ान नशरियात के साथ, जो आप देख रहे हैं न्यूज़ 1 से बराह रास्त इफ्तार के बाबकत लम्हात में। अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें ज़िक्र मुस्तफ़ा की महफ़िल है और मुकाबला है नात ख़्वानी का। चूँकि नात ख़्वानी सबसे बेहतरीन और आला तरीन ज़रिया है ज़िक्र मुस्तफ़ा का, और इससे इनकार नहीं किया जा सकता, इसलिए ये एक फ़न भी है और इसका होता है मुकाबला हमारे इस सेगमेंट में। तो सेगमेंट का नाम है बरकते ज़िक्र मुस्तफ़ा। आप याद आए तो फिर याद न आए कोई। बरकते ज़िक्र मुस्तफ़ा में आज 3 के माबैन मुकाबला है। तीन शनाख़ा हैं, किरण फ़ातिमा, अहमद रज़ा क़ादरी, मोहम्मद अयान। इन तीनों के माबैन मुकाबला है। 2 के सफ़र का हो जाएगा अख्तिताम, 1 आगे जाएंगे जी, ऐसे ही। चलो ऐसा करते हैं, अच्छा 2 आगे चले जाएंगे, 1 के सफ़र का होगा। चले तीनों में से जो अच्छा अगर पड़ेगा, जो अच्छा पड़ेगा, दो अगर अच्छा 1 अच्छा पड़ेंगे, पड़ेगा 1 आगे, 2 अच्छा पड़ेगा दो तो अच्छा 2 आगे। पड़ेंगे, 2 आगे चले चलें। अगर ठीक 3 अच्छा पड़ेंगे तो तीनों आगे। नहीं फिर एक फिर तो मुकाबला ही ख़त्म हो जाएगा। चलो देखते हैं, जो आप पे अच्छा पड़ेगा 1 तो आगे जाएगा ही, दूसरे नंबर वाले को भी चांस हो गया, ठीक है। तो बेहतर जो भी पड़ेगा 3 में से
وہ इंशाल्लाह ताला अगले राउंड में जाएंगे और अगला राउंड है फाइनल, इंशाल्लाह। कल से आगाज़ होगा उसका। और आज ये एक नात कोई सलीक़ा है आरज़ू का, न बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है। ये तैयारी करके आए हैं और यही नात तीनों सुनाएंगे। और सबसे पहले तारुफ करा था, चलो जज करेंगे इस मुकाबले को मोहम्मद सलमान आलम, आपका शुक्रिया और अस्सलाम वालेकुम। आप तशरीफ़ लाए। सीनियर सनाख अब्दुल हमीद राना सोहवर्दी साहब, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका भी शुक्रिया, आप बहुत तशरीफ़ लाए। शुक्रिया आपका। तो अब सबसे पहले हमारी बेटी किरण फातिमा जी। कोई सलीका है आरज़ू का, न बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, ये सब तुम्हारा करम है आका, के बात अब तक बनी हुई है, ये सब तुम्हारा करम है आका। किसी का एहसान क्यों उठाए, किसी को हालात क्यों बताएं, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम्हारे दर से ही लौ लगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, ये सब तुम्हारा करम है आका। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह जी। सलमान आलम। शबीर भाई माशाल्लाह। मुझे लगा कि इन्होंने थोड़ा सा स्लो कर दिया इसको, वो जो एक नात की जो रूह होती है ना, वो थोड़ी सी मुझे हल्की फुल्की कम लगी। दूसरा यही कि अंतरा जिस तरह इन्होंने लेना चाहिए था ना, माशाल्लाह अल्लाह ने आवाज़ दी है, इनको चाहिए था कि थोड़ा सा इसको और ऊपर ऊपर करके थोड़ा पढ़ती तो और खूबसूरत बना सकती थी इसको, लेकिन इन्होंने नहीं कही है। वो सम ऑफ रीज़न ये कि रोज़ा भी हो सकता है, अच्छा, और होगा भी आपका, तो ये थोड़ी सी कमियाँ लगी। बाकी आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा जी। राना साहब। अच्छा, अभी बात ये है कि इन्होंने पढ़ा तो इन्होंने बहुत अच्छा है, और अब हमने इनको ये कहा कि ये सब तुम्हारा करम है आका, ये आप नात पढ़ें। बहुत से नात खां ऐसे होते हैं कि हमने उनको दे दिया एक कलाम, और अब हमने दिया है ना, तो थोड़ा सा याद, अब उन्होंने, हमारे लिए तो बहुत आसान है, सामने वाले के लिए हम तो कह रहे हैं तो बहुत इतना आसान ना हो, इतना याद आसान, ना हो, सामने वाले के लिए इतना पहली आसान। दफ़ा सुना हो। अब ये बच्ची बहुत अच्छा पढ़ने वाली हैं। बाकी ये कि इन्होंने पढ़ा अच्छा बहुत सब कुछ, और मैं जो इन्होंने बंदगी भी बहुत अच्छा कहा, और तुम्हारा भी बहुत अच्छा कहा, छोड़ा भी अच्छा सब। हाँ, और वो जो है आपने कहा बेटा, है जो कहा वो भी बहुत अच्छा कहा। ये देखें, मैंने आपकी सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, ठीक है ना, और बंदगी बहुत खूबसूरत आपने कहा। बाकी ये कि मैंने महसूस जो किया वो ये किया कि हमने आपको कोई एक नात दी है, उसके अंदर जिस तरह आपका एक अंदाज़ है पढ़ने का, उस अंदाज से आप अभी नहीं पढ़ पाए, मगर बहुत अच्छा पढ़ाया। मोहतात पढ़ा, मोहतात। थोड़ा सा आपने कोशिश की, गलती को बचाने के चक्कर में थोड़ा सा महदूद हो गया पढ़ा, और ऐसा ही है, जो जैसा मैंने नोट किया है ऐसा ही है। ओवरऑल बहुत अच्छा पढ़ा। हाँ, नहीं वैसे बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह। चलें जी, हमारे बच्चे अहमद रज़ा कादरी तशरीफ़ लाइए। कोई सलीका है आरज़ू का, कोई सलीका है आरज़ू का, ना बंदगी मेरी बंदगी है,
یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائیں، کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائیں، تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہارے در سے گلا لگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کوئی سلیقہ۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، آواز بہت تبدیل تھی آج ماشاء اللہ۔ ماشاء اللہ، بہت امپرومنٹ، بہت زیادہ۔ بس سحری میں کیا کھایا تھا آپ؟ ماشاء اللہ، چنے کھا لیے بھائی؟ ابھی تو آواز نکلی۔ نہیں بالکل فرق تھا ویسے۔ جی کیا کہیں گے؟ بہت اچھا، بہت اچھا، سب بہت اچھا پڑھا انہوں نے۔ اور بس ایک جب انترے میں گئے تھے، کسی کا احسان کیوں اٹھائیں پہ جب بھی اٹھانے لگے تو ہلکا سا اس میں مجھے لگا کہ تھوڑا سا ویریشن لینا چاہ رہے تھے، جو ویریشن نہیں لگی، باقی اوور آل بہت اچھا پڑھا انہوں نے۔ جی ہاں جو اپنی طرز میں تھے، اپنی جو ان کی اپنی اسناد شریف کی جو طرز ہے اور جو اسی طرز میں تھے، یہ بھٹکے نہیں ہیں، ادھر ادھر نہیں گئے یہ۔ چلیں محمد ایان تشریف لائیے، ہمارے چھوٹے بیٹے۔ کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، تجلیوں کے کفیل تم ہو، مراد قلب خلیل تم ہو، خدا کی روشن دلیل تم ہو، یہ سب تمہاری ہی روشنی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا۔ سبحان اللہ۔ جی بچہ ایسی کیا غلطیاں بتاؤں یہاں تک آ گئی، یہ بہت بڑی بات ہے، لیکن یہ کہ طبیعت بھی خراب ہے۔ طبیعت خراب ہے، اس کے ممز دیکھیں نا، اس کا منہ کتنا سوجا ہوا ہے بچے کا۔ ظاہر سے اب طبیعت خراب ہے، اس میں بچہ اس کو یاد کرے گا، طرز کو یاد کرے گا، نعت کو یاد کرے گا، یا اپنی طبیعت کو دیکھے گا۔ بیٹا ہم نے بہت اچھا پڑھا، اللہ آپ کو بہت آگے لے گا، آج آپ کی کوئی غلطی نہیں بتاؤں گا۔ چلیں بس عبدالحمید بات یہ صاحب۔ کہ یہ اپنی طرز سے جو ہے، جو اس کی اپنی اور میں جو بتاؤں طرز سے یہ بھٹک گیا بچہ اپنا۔ کیا کرے بیچارہ؟ ہاں بچہ ہے، اور بچہ ضرور ہے آپ بیٹا۔ لوگوں کے سامنے بات ویسے ہی یہ ہے گھبرا کہ رہا ہے۔ ہماری دعا آپ کے ساتھ ہے کہ اللہ تعالیٰ آئندہ بھی آپ کو اچھا نعت خواں بنائے۔ آمین۔ باقی یہ کہ ابھی سب نعت خواں بن گیا ہے وہ۔ ہاں دیکھو یہاں تک تو پہنچ گئے تھے نا، اچھا نعت خواں تو بات یہ ہے کہ جو اس کے ادائیگی ہے، ادائیگی میں بھی تھوڑا فرق تھا، اور طرز میں تو کافی فرق تھا۔ لائن بھی بھول گیا تھا۔ ہاں بھول گیا، بیچ میں ڈسٹرب ہو رہا تھا بیٹا، آپ ڈسٹرب ہو رہے تھے، کافی ڈسٹرب ہو رہے تھے آپ۔ کوئی بات ٹھیک ہے، ہوتا رہتا ہے۔ چلیں جی
تو کرن فاطمہ، احمد رضا قادری، محمد ایان، آپ نے کلام پیش کیا اور ابھی ججز فیصلہ کریں گے کہ 3 میں سے 1 آگے جائیں گے، 3 میں سے 2 آگے جائیں گے یا 3 کے 3 آگے جائیں گے. چلے یوں کر لیتے ہیں. آپ تینوں مہمان ہیں شفق کوکنگ آئل کے. یہ آپ کے لیے روزانہ گفٹ ہیمپرز بھیجتے ہیں. شفق کوکنگ آئل ہمارے بہت ہی اچھے اسپانسرز ہیں. کرم فرما ہے، انہوں نے آپ کے لیے گفٹ ہیمپرز بھیجے ہیں. کل اور پرسوں 2 دن تک یہ فائنل چلے گا اور جو بھی فائنلسٹ ہوں گے ان کو 3 کلام اپنی پسند کے جو ہے وہ خود ہی بتانے ہیں ججز کو، تاکہ کل اور پرسوں ان سے ہمارے ججز جو ہے وہ انہی میں سے کچھ نہ کچھ ضرور سنیں گے اور سن کے فیصلہ کریں گے. کچھ اور بھی سنیں گے. یعنی 2 دن تک اس مقابلے کو جاری رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ پورا جو ہے یہ اندازہ کر لیا جائے اور پھر ایک رزلٹ اور نتیجہ مرتب کر لیا جائے کہ کون سب سے بہترین شناخواں ہے ہر اعتبار سے. جی نتیجہ آپ دے دیجئے تو ہم ہاں جی. تو آج کرن فاطمہ آپ آگے جا رہی ہیں اور احمد رضا قادری آپ آگے جا رہے ہیں. محمد ایان آپ کے سفر کا ہوتا ہے اختتام، لیکن آپ بہت چھوٹے ہیں، بہت پیارے ہیں، بہت اچھا پڑھتے ہیں اور آپ آگے بھی اچھا پڑھیں گے. دیگر مقابلوں میں بھی آپ آگے جائیں گے. جہاں تک اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہنچایا، آپ کے والدین کو بھی مبارک ہو، آپ کے اساتذہ کو مبارک ہو. آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس کے باوجود بھی آپ تشریف لائے. فن نعت خوانی میں زیادہ سے زیادہ مہارت آپ نے مزید حاصل کرنی ہے اور نعت خوانی آپ نے جاری رکھنی ہے. اس میں رونے کی کوئی بات نہیں ہے. یاد مدینہ میں روئیے، سرکار کی فرقت میں روئیے، ان سے جدائی میں روئیے اور ان کی قربت حاصل کرنے کے لیے روئیے. اللہ تعالیٰ آپ کے اس جذبے کو سلام رکھے. آمین. جی ماشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنی بھی باری سبحان اللہ. دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو، دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو، پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو، دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو. کبھی ایسا نہ ہوا ان کے کرم کے صدقے، کبھی ایسا نہ ہوا ان کے کرم کے صدقے، ہاتھ کے پھیلنے سے پہلے نہ بھی آئی ہو، دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو. اور آج جو عیب کسی پر نہیں بھولنے دیتے، کب وہ چاہیں گے میری حشر میں رسوائی ہو، کب وہ چاہیں گے میری حشر میں رسوائی ہو، دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو. خوش آمدید، ویلکم بیک. ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اب چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جس میں علماء کرام ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. ایک خاص موضوع ہوتا ہے، علماء کرام سے ہم بات کرتے ہیں علم کی، اور ثناءخوانان رسول بھی موجود ہوتے ہیں، ان سے سنتے ہیں نذرانہ عقیدت. سیگمنٹ کا نام ہے بزم علم و عقیدت. بزم علم و عقیدت میں آج ہمارا موضوع ہے ملکی قوانین پر عمل کرنا
اور اس موضوع پہ گفتگو کے لیے موجود ہیں ہمارے ساتھ حضرت علامہ مفتی غلام دستگیر صاحب، آپ کو السلام علیکم، اور ان کے ساتھ موجود ہیں علامہ مدنی رضا صاحب، آپ کو بھی السلام علیکم۔ دونوں معزز علماء کرام کا شکریہ کہ تشریف لائے۔ میرے دائیں ہاتھ پہ موجود ہیں ممتاز ثناء محمد سلمان عالم صاحب، اور انشاءاللہ کچھ دیر میں تشریف لائیں گے ہمیشہ کی طرح محمد احمد رضا صابری صاحب۔ ان کے آنے سے پہلے ہم بھی صبر کر رہے ہیں، اس لیے ہم بھی صابر ہو گئے۔ تو ملک کے قوانین کا احترام کیسے کریں؟ مدنی رضا صاحب، پولیس والا سگنل توڑا نہیں ہم نے اور اس نے روک لیا ہے تو بھی پرابلم، ہم سگنل پر روکیں تو بھی پرابلم، نہ روکیں تو بھی پرابلم۔ اس وقت ہم بات یہ کر رہے ہیں، پولیس والے کو چھوڑ دیں۔ میں کہتا ہوں مجھے شریعت میں حدیث میں کہیں دکھائیں کہ سگنل پہ اگر ریڈ لائٹ ہو تو رکنا ضروری ہے۔ مجھے آپ شریعت میں کہیں بتا دیں کہ بھائی پاسپورٹ بنانا ضروری ہے، میں ایسے ہی جاؤں گا ملک سے باہر، میں نہیں مانتا قوانین کو۔ کہیں قرآن حدیث میں لکھا ہے پاسپورٹ بنا کے جاؤ بھائی، جب نہیں لکھا تو میں کیوں مانوں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی میں بچوں کو میٹرک کا ایگزام نہیں دینے دوں گا، میں اس قانون کو مانتا ہی نہیں ہوں۔ میرے بیٹے کو یا بیٹی کو ایسے ہی میٹرک میں پاس کر دو۔ کہیں قرآن میں کوئی آیت بتا دے جس میں لکھا ہوا ہو صرف یہ لکھا ہوا ہے علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پہ فرض ہے، یہ تو نہیں لکھا ہوا کہ میٹرک بورڈ کی سرٹیفکیٹ ضروری ہے۔ کیا جواب دے ایسے لوگوں کی ذہن کو؟ کیسے پڑھیں، کیسے ان کو ہینڈل کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ اعتراض اس کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے جس نے یہ تصور بنا کے رکھا ہوا ہے کہ میری زندگی کا ایک ایک سیکنڈ جو ہے نا اس کے بارے میں قرآن اور حدیث کے اندر ہر چیز لکھی ہوئی ہوگی اور صراحت کے ساتھ لکھی ہوئی ہوگی۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ قرآن اور حدیث کے اندر بنیادی اصول اور ضابطے بیان کیے گئے ہیں، اور ان بنیادی اصول اور ضابطوں کی بنیاد پر قیامت تک آنے والے مسائل حل ہوں گے۔ ہر چیز کے بارے میں صراحت موجود نہیں ہے، ہم نے اصولوں کو دیکھ کر اس سے نتائج اخذ کرنا ہے کہ اصول ہمیں کیا دیا ہے۔ یہی چیز ہمارے تمام تر معاملات کے اندر ہے۔ اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک آنے والے معاملات کو بیان فرما دیا ہے، یعنی جتنے بھی معاملات ہوں گے وہ قرآن میں بیان کردہ اصولوں کے مطابق حل ہو سکتے ہیں۔ اب اگر کوئی اٹھ کر یہ کہتا ہے کہ بھئی مجھے قرآن میں صراحتاً سگنل کے بارے میں دکھاؤ، تو یہ اس کی جہالت ہے، کیونکہ ہم نے قرآن کے بارے میں کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ قرآن کے اندر سگنل کا بھی بیان کیا گیا ہوگا۔ قرآن کے اندر جو وہ آئندہ جو ایلینز اگر اس دنیا میں آ کر رہائش اختیار کر لی تو ان کے ساتھ تعلقات کیسے رکھنے، ان کے جو حقوق ہیں اس کے بارے میں بھی بیان کیا گیا ہوگا۔ یہ دعویٰ کسی کا بھی نہیں ہے۔ تو پہلے تو یہ اصول ذہن میں رکھنا ہے۔ اب قرآن اور حدیث کے اندر جو بیان کیا گیا اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 3 اطاعتوں کا حکم دیا۔ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، کہ اے ایمان والو تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور تم میں سے جو امر والے لوگ ہیں، جو امر کا اختیار رکھتے ہیں۔ اب یہ اولی الامر سے کون مراد ہے؟ تو اس میں ہمارے علماء نے اس کی تفسیر میں یہ بات بیان فرمائی کہ ہر وہ شخص اس کے اندر مراد ہے کہ جو کسی بھی جہت سے آپ کا حاکم ہو، آپ کا لیڈر بن رہا ہو، یا آپ اس کے ماتحت آتے ہو۔ اب جیسے ہم مثال کے طور پر ملکی قوانین ہیں تو یہ ہمارے حکمرانوں کی طرف سے بنائے گئے، تو ہم ان کے جب ماتحت ہیں تو ہمیں اس قانون کا احترام کرنا پڑے گا، لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ وہ شریعت کے خلاف نہ ہو، کیونکہ پہلے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے، اس کے بعد تمام دنیا والوں کی اطاعت ہے۔ تو اب یہاں سے یہ ثابت ہو گیا کہ اگر یہاں پہ اولی الامر سے علماء مراد ہیں تو علماء کی اطاعت بھی مراد ہوگی، اولی الامر سے حکام مراد ہیں ان کی بھی اطاعت مراد ہوگی۔ اسی طریقے سے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سسٹم کو چلانے کے لیے ایک اصول دیا۔ سرکار علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر ایک چپٹا غلام نک کٹا وہ بھی تمہارے اوپر جو ہے وہ مسلط کر دیا جائے تو تم پر اس کی اطاعت لازم ہے، اور سرکار نے فرمایا کہ اگرچہ وہ حبشی ہو، یعنی جس کو دنیاوی اعتبار سے حقیر سمجھا جاتا ہو کہ اس کی ناک چپٹی ہے، حبشی ہے، بظاہر وہ خوبصورت اتنا نہیں ہے، اس کی شکل قبول نہیں کی جا رہی ہے معاشرے میں، لیکن سرکار نے فرمایا کہ اگر وہ بھی تم پر مسلط کر دیا جائے تو تم پر اس کی اطاعت بھی لازم ہے۔ کیوں اطاعت لازم ہے؟ کہ اگر ایک فرد کے پیچھے سب چلیں گے تو اس کا مطلب یہ کہ سسٹم اچھا ہو سکتا ہے، معاشرہ اچھے طریقے سے آگے چل سکتا ہے۔ وہ قانون بنائے گا، سب اس کی پاسداری کریں گے تو سب ایک طریقے سے کام کر رہے ہوں گے، لیکن اگر ہر کوئی چودھری بننا شروع کر دے گا تو پھر کیا ہوگا کہ جہاں پہ بہت سارے لیڈر ہوتے ہیں نا وہاں پہ تباہی ہو جاتی ہے۔ جتنے زیادہ چودھری بنیں گے پھر سارے مل کے بولیں گے مٹی پاؤ مٹی پاؤ، پھر قانون نہیں رہتا۔ یہ ہمارے ملک کے اندر دیکھا جائے نا تو ہمارے ملک کے اندر ہر اگلا بندہ جو ہے نا وہ یہی حرکتیں کر رہا ہے کہ پارکنگ اپنی مرضی سے کر رہا ہے، جہاں اس کو مرضی آتی ہے وہاں گاڑی لگاتا ہے، اور جیسے مرضی آتی ہے ویسے گاڑی لگاتا ہے۔ اگر ایک جگہ پر آپ کو لین دی ہوئی ہے کہ آپ کو گاڑی جو ہے وہ ہاریزونٹل وے میں رکھنی ہے یا ورٹیکل وے میں رکھنی ہے تو وہاں پہ گاڑی ٹیڑھی رکھی ہوئی ہوگی، گاڑی کا فیس ادھر ہونا چاہیے لیکن آپ نے فیس ادھر رکھا ہوا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے سب کو پریشانی ہوتی ہے۔ یعنی قرآن و حدیث میں یہ تو نہیں لکھا کہیں ٹھیک ہے کہ
गाड़ी किस तरह लगानी है, ये तो लिखा है कि अल्लाह के बंदों को तकलीफ ना दो, ये बिल्कुल लिखा है, उसूल ये है तो साहब। लिखा हुआ है अमीर की इताअत करो। इसीलिए हम पर ये लाजिम है कि हम इन चीज़ों को देखें, हम ये ना देखें कि कुरान और हदीस में इनके हुक्म मानने का कहाँ लिखा हुआ है। कुरान और हदीस के अंदर अगर मैं यहाँ पे भी जिक्र कर दूं कि एक ज़ाब्ता जो मैंने बयान किया कि अगर अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ कोई कानून ना हो तो फिर हम उसको मानेंगे। अब इसके अंदर ये बात आ गई कि अगर बिलफर्ज कोई फासिक को फाजिर भी लीडर बना हुआ हो, हाँ। शराबे भी पीता हो, हर तरह के गुनाह के अंदर मुब्तला हो, तब भी उसकी इताअत की जाएगी, क्योंकि ये मुल्की कानून है आपको और ये मुल्की कानून हमारे मफादात के लिए बनाया जाता है। अगर सिग्नल तोड़ने से मना किया जा रहा है तो उसकी कोई ना कोई वजह है ना, कि सिग्नल अगर आप उस पर ठहरेंगे तो इसके क्या क्या बेनिफिट्स है, और अगर नहीं रुकेंगे तो एक्सीडेंट्स होते हैं। फिर वो जो है सिग्नल तोड़ने वाले का जो एक्सीडेंट हो रहा है उसकी वजह से अगर सामने वाला शख्स अगर फौत हो जाता है, उसकी ज़िंदगी ख़तरे में चली जाती है, तो ये कातिल है, और अगर ये खुद मर जाता है तो खुदकुशी करने वाला है, क्योंकि आपने मुल्की कानून को तोड़ा है। और यहाँ पर ये भी जहन में रखिएगा कि मुल्की कानून जब हमारी सेफ्टी के लिए हैं, इसमें बाज़ औक़ात कुछ लोग कुछ कवानीन के ऊपर एतराज़ करते हैं। वो कहते हैं भाई डबल सवारी मेरी बाइक है, मैं जिसको भी बैठाऊँ मेरी मर्ज़ी। तो भाई अगर बाइक आपकी है लेकिन आप जब इसको बाहर लेकर निकल रहे हैं तो डबल सवारी के ऊपर अगर पाबंदी लग रही है तो कोई ना कोई वजह है पीछे, कि आपके मुल्क के अंदर दहशतगर्दी हो रही है, और वो डबल सवारी के जरिए एक हद तक रुक सकती है। करने को तो कैसे चेक करें कि आपके पीछे जो बैठा हुआ है दहशतगर्द नहीं है? दहशतगर्द नहीं है। अब लोग कहते हैं तो गाड़ी में भी दहशतगर्दी हो सकती है, तो गाड़ी के अंदर भी हो सकती है, लेकिन बाइक के अंदर करना ज़्यादा आसान है। गाड़ी के अंदर छोटी छोटी जगहों पे नहीं जा सकते, बाइक के अंदर छोटी जगहों पे भी जाके दहशतगर्दी हो सकती है। तो एक मखसूस वक्त के अंदर जो है वहाँ पे पाबंदी लगा दी जाती है। इसी तरीके से बाहर मुल्कों के अंदर ये कानून है कि एक गाड़ी के अंदर 4 से ज़्यादा अफराद नहीं बैठ सकते। ये भी कानून आपकी प्रोटेक्शन के लिए। गाड़ी अगरचे आपकी है, लेकिन अगर आप रोड पर जा रहे हैं और 4 से ज़्यादा अफराद होंगे तो उसके अंदर एक्सीडेंट्स के चांसेस होते हैं, और एक्सीडेंट अगर हो जाता है तो हलाकत के चांसेस ज़्यादा होते हैं। सही बात। कि जब आप मिल कर बैठे हुए होंगे, गाड़ी के अंदर जगह ही नहीं होगी, पूरा अपने गाड़ी को फिल कर दिया होगा, तो जब गाड़ी टकराएगी तो एयर बैग्स भी उस अंदाज से काम नहीं कर सकेंगे, क्योंकि एयर बैग्स तो 4 अफराद के लिए लगे हुए थे। आपने 5वां बैठा दी तो 5वें की तो पाँच गर्दन नहीं, में 5 नहीं होता, ज़्यादा 5 ज़्यादा बैठा दिया। हमारे यहाँ 5 तो मोटरसाइकिल पे बैठते हैं, और जिसको गाड़ी में 10-12 आदमी बैठाना है वो ट्रक ले ले भाई। ये तो गलत बात है कि घर में बंदे ज़्यादा है, आप गाड़ी छोटी ले रहे हैं। तो ये हमारे यहाँ पर ये ना इसलिए कवानीन मुकर्रर किए जाते हैं, और इन कवानीन की अगर पासदारी ना करें तो फिर ये यकीनी सी बात है कि बहुत बड़े पैमाने पर मुल्की तौर पर नुकसान हो सकता है। ठीक है। अच्छा, एक बात मुझे ये समझ में आई मदनी रज़ा साहब की गुफ्तगू से कि अगर कोई शख्स ये कहता है कि भाई मैं सिग्नल रेड लाइन होगी तो मैं तोड़ दूंगा, क्योंकि मुझे कुरान और हदीस में कहीं मिला ही नहीं, मैं तो ढूंढ ढूंढ के थक गया कि रेड लाइन हो तो रुक जाना, तो उस शख्स से ये पूछना चाहिए अच्छा तुम नहीं रुके ना, ये दिखा दो कुरान और हदीस में कि नहीं रुकना चाहिए, ये भी तो नहीं लिखा। ऐसे ही इसका मतलब ये है कि आपने कुरान और हदीस से उसूल लेने हैं, जिस मुल्क में है आपने उस मुल्क का कानून फॉलो करना है। यूके के अंदर ट्रैफिक के कवानीन, पाकिस्तान के अंदर ट्रैफिक के कवानीन, दुबई के अंदर ट्रैफिक के कवानीन एक जैसे हो सकते हैं, लेकिन बकिया तमाम कवानीन तमाम ममालिक में अलग अलग हैं। काफ़ी कवानीन ऐसे हैं जो हर मुल्क में अलग अलग हैं। आप जिस मुल्क में जाएंगे, जैसे कहा, उस मुल्क के कानून के हिसाब से आप चलेंगे। रहना है तो, नहीं रहना तो फिर युगंडा चले जाएँ, नाइजीरिया चले जाएँ, घाना चले जाएँ, घाना वाले को अच्छा नहीं लगता वो कराची आ जाए, कराची वाले को अच्छा नहीं लगता वो कलकत्ता चला जाए, कलकत्ता वाले को अच्छा नहीं लगता चाइना चला जाए। अगर आपको कोई मुल्क अच्छा नहीं लगता, आज़ादी है, चले जाए वहाँ। और यही होता है जब लोग माइग्रेट करते हैं तो अपने बिजनेसेस उसके हिसाब से रूल्स रेगुलेशन को देख कर जाते हैं। तो आपको नकलो हरकत की आज़ादी है, ये भी कुरान और हदीस के हिसाब से है। आपको कोई नहीं रोकता कि खबरदार, हाँ आप जराइम करके भागने की कोशिश करेंगे तो रोकेंगे, वरना आपको कोई नहीं रोक सकता कि खबरदार आप इस मुल्क में क्यों गए, कोई नहीं रोकता। आप उस मुल्क के कवानीन की खिलाफ वर्जी ना करें, रहें आप वहाँ पर। मुफ्ती साहब ये बताएं, अगर फ़र्ज़ करें कि मैं किसी मुल्क का कानून तोड़ता हूँ और मैं ये वाली ऊट पटांग बातें करता हूँ कि कुरान और हदीस में नहीं लिखा था, इसलिए मैं जो है 50 किलो वज़न लेके जाना था प्लेन में, मैं 450 किलो लेके चला गया, तो उन्होंने मुझे बंद कर दिया, सामान भी बंद कर दिया, मुझे भी बंद कर दिया। अब मैं कह रहा हूँ मैं इस सज़ा को भी नहीं मानता, तो उन्होंने तो बंद करते ना, ये बात मैं कहाँ करूँगा। तो ऐसे जाहिल लोगों की तरबियत कैसे की जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बहुत ही अहम तरीन मौजू है आज का कि मुल्की क़वानीन पर अमल करना, क्योंकि मुल्की क़वानीन पर अमल ना किया जाए तो निज़ाम दरम बरम हो जाएगा। हाँ। और एक कौम और एक मुल्क व मिल्लत का जो शराज़ा नज़र आता है वो बिखरता हुआ नज़र आएगा। फ़ी ज़माना देखा जाए, देखिए जिस तरह का आपने सवाल किया ना, ये रिट को नाफिज करना और कानून पर अमल करवाना,
یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. ہاں آپ کو یاد ہوگا کہ چند سال قبل جب وہ کرونا آیا تھا ہاں تو وہی پاکستانی تھے, وہی دنیا تھی, وہی ٹائمنگ تھا, وہی رمضان تھا, ہاں 6 بجے مارکیٹیں بند ہو جاتی تھی. یعنی گورنمنٹ چاہے تو عمل کروا سکتی ہے, صحیح. کیونکہ جب تک ظاہر سی بات ہے سختی نہیں ہوگی کہ بلا سختی کے بعد ہی عمل ممکن ہوتا ہے. جو جرمانے نافذ کیے گئے ہیں ٹھیک ہے, اس کی شرعی حیثیت کیا وہ ایک الگ موضوع ہے, لیکن اگر دیکھا جائے کہ سختی کی جائے, اس کو پتہ ہے کہ اگر مجھے ٹریفک والوں نے پولیس نے پکڑا تو 50 روپے دے دوں گا میں. اور یہی ہوتا ہے. کسی محقق نے بڑی زبردست بات کہی قانون کے حوالے سے, یعنی جو موجود قانون تو اپنی جگہ ہے, اس کی حقیقت کو, اس کی افادیت کو کوئی انکار نہیں کر سکتا, صحیح. لیکن انہوں نے بڑی زبردست مفکرانہ بات کہی. کہا قانون وہ مکڑی کا جالا ہے کہ جس کے اندر چھوٹے موٹے کیڑے مکڑے تو پھنس جاتے ہیں, لیکن درندے اس کو چیرتے پھاڑتے نکل جاتے ہیں. تو لہٰذا قانون کی عملداری سب سے پہلے ریاست اس کو مضبوط بنائے اور خود بھی اس پہ عمل کرے. خود بھی اس پہ عمل کرے. ظاہر سی بات ہے, وہ تو آپ دیکھ لیں نا باہر ملکی کی دنیا پر, وہاں آپ کو وزیر اعظم بھی لائن ٹو لائن گاڑی چلاتا ہوا نظر آئے گا, لیکن ہمارے یہاں کیا عالم ہے کہ میرا اگر کوئی پیچھے ایم این اے اور ایم پی اے جاننے والا ہے اور میرا کوئی رشتہ دار ہے, میں خود نہیں ہوں, نہ میرا کوئی ابا ہے, نہ میرا کوئی جاننے والا ہے خالی, تو میں اس کی دوست دھمکی دوں گا. تو لہٰذا یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس قانون پہ عمل کروائے. لیکن اگر کوئی شخص نہیں کہتا ہے تو پھر اس کے لیے شریعت مطہرہ نے پہلے تو حکم یہ دیا کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول. دیکھیں کتنے پیارا علامہ صاحب نے ماشاءاللہ یہ آیت پڑھی قرآن پاک کی, کتنا زبردست مضمون قرآن نے بیان کیا. فرمایا پہلے اللہ کی اطاعت کرو, اس کے رسول کی. فرمایا وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ, ہاں جو تمہارے صاحب اقتدار لوگ ہیں پھر ان کی اطاعت کرو. لیکن کیا ہوا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, اگر تمہارا کس چیز میں جھگڑا ہو جائے, یعنی وہ کچھ حکم دے رہے ہیں جو شریعت کے خلاف ہے اور تم کچھ اور عمل کرنا چاہ رہے ہو جو شریعت کے مطابق ہے, فَرْدُوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ, پھر حکم لوٹے گا اللہ اور رسول کی طرف, ان کا کیا حکم ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ سگنل, یعنی مجھے ایک جگہ میں بیان کر رہا تھا, وہاں پر ایک ایس ایچ او صاحب بیٹھے تھے بیان میں, سادے کپڑوں میں تھے. بعد میں وہ مجھ سے آ کے ملے, انہوں نے کہا قبلہ میری فلاں علاقے میں ڈیوٹی ہے, وہاں پر روزانہ ایک موٹر سائیکل والے کی موت ہوتی ہے, روزانہ ایک بندہ مارا جاتا ہے. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے, وہ سگنل کی پابندی نہیں کرتے ہیں. یعنی کل اسٹوڈیو سے میں نکلا ہوں جب شہری میں, کل صبح کی بات ہے, تو ظاہر سے میں گلی سے جب نکلا تو مجھے لیفٹ پہ ٹرن ہونا تھا. اب میں لیفٹ پہ جب ٹرن لوں گا گاڑی تو میں لازمی رائٹ پہ دیکھوں کوئی آ تو نہیں رہا ہے, لیکن لیفٹ کی طرف سے ہی وہ ایک نوجوان بائکر ایک دم گزرا میرے سامنے سے. یعنی اگر میں چند سیکنڈ تھوڑا سا تیز ہوتا تو بیچارہ شاید وہ ٹکر ہو جاتی. اب آپ ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ آپ کی ایک ذرا سی نادانی کسی کو آزمائش میں ڈالے گی, آپ کو خطرے میں ڈالے گی. اور موٹر سائیکل کی ایک دن کی چوٹ, یعنی کہ ہلکی سی چوٹ بھی کم از کم ایک دن بستر پر ڈال دیتی ہے, اور اللہ نہ کرے ریڑھ کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی, کتنے نقصانات ہوتے ہیں, معذور ہو جاتے ہیں اور بہت سارے معاملات ہو جاتے ہیں. کم سے کم اگر آپ 6 مہینے بستر پر پڑ گئے تو 6 مہینے کے اخراجات, بیماری, پریشانی, تنگ دستی آپ کے گھر میں آ جائے گی, کاروبار نہیں رہے گا. 6 مہینے میں نوکری چلے گئی تو کیا کریں گے. خدا کے لیے قانون کا احترام کریں. آپ سگنل پہ رک جائیں. کتنا بہت بڑا جو سگنل بند ہوتا ہے, میں نے دیکھا تو 180 سیکنڈ کا ہوتا ہے شاید, 180 سیکنڈ سے بڑا سگنل نہیں ہوتا میں نا. تو 180 سیکنڈ, اچھا موبائل پہ بات کرتے ہوئے جائیں گے جو کہ غیر قانونی ہے. اب یہ جتنے قوانین جو اسی طرح آپ جہاز کے اندر ایک لمٹ ہوتی ہے, ان کی ایک طریقہ ہے, اس کے اندر آپ سامان لے جانے 30 کلو لے کے جا سکتے ہیں, 30 کلو لے کے جا سکتے ہیں. اچھا اسی طرح جو دوسری فلائٹس ہیں, بعض فلائٹوں میں 27 کلو 2 لگیج الاؤ ہوتے ہیں, لیکن اب وہ ہم نے خود دیکھا ہے کہ بلا پان کے ٹوکرے جا رہے ہیں. حج کے معاملے میں ایک بڑی زبردست ہمارے ایک دوست ہیں, بہت اچھی بات کہتے ہیں, سننے والی بات ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب حاجی یہاں سے جاتا ہے نا تو کہتا ہوا جاتا ہے لبیک لبیک لبیک, پھر جب وہاں پہنچ جاتا ہے تو بولتا ہے البیک البیک البیک, اور واپسی بولتا ہے میرا بیگ میرا بیگ. یعنی اس کو صرف یقین مانیے, ہم نے جب حج کے موقع پر دیکھا ہے حاجیوں کو کہ وہ مطلب اس بیچارے ٹینشن میں لگے ہوئے ہوتے ہیں کہ وزن کر رہے ہیں, کانٹا لے کے آتے ہیں, کانٹا بھی 5 منٹ آگے پیچھے ہوتا ہے, وہ کچھ بتا رہا ہوتا ہے تو ایئرپورٹ والوں کا کانٹا کچھ اور بتاتا ہے. تو لہٰذا یہ جتنے حج پہ علماء کا اختلاف تو حق ہے نا, علماء کا اختلاف حق ہے, لیکن کانٹے کا اختلاف ہو گیا تو وہاں بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے ایئرپورٹ پر. وہ تو آپ کو 1 کلو بھی نہیں چھوڑتے ہیں, ایسے ان کے قانون ہے, تو پھر وہاں جا کے جھگڑ رہے ہوتے ہیں بعض اوقات. یعنی میں نے خود دیکھا کہ قیمتی چاکلیٹس اور جو نا ٹافیز اور کپڑے لوگ نکال کے پھینک رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے جتنے وہ پیسے مانگ رہے ہوتے ہیں اتنے کی وہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں. تو لہٰذا قانون پہ آپ عمل کریں, اور دیکھیں کاروبار ہو یا زندگی ہو, آپ اپنی وے سیدھی رکھیں, بس آپ سیدھے سیدھے چلتے رہے, کامیاب ہو جائیں گے. اور یہی قرآن کا پیغام ہے. اور خود کو ڈاکٹر نہ سمجھے ہر جگہ پہ,
हर जगह बदमाशी और पंगा लेना है। एक मौलवी साहब को मैंने कहा दुबई एयरपोर्ट पे आप इतना सामान लेके जा रहे हो, हजरत वो आपको रोक लेंगे, पाकिस्तान का कस्टम है कराची का, छोड़ेंगे नहीं। तो पता है क्या कहते हैं, अला इन्ना वली अल्लाह ला खौफ वला याहज़र, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कहते हैं अल्लाह के वलियों को ना कोई खौफ है ना कोई हिज़न है, मैं तो ऐसे ही जाऊँगा। ये कौन सा इस्तिदलाल है भाई? पर देखे ऐसे ऐसे लोग, और वली भी खुद को ही कह रहे हो। ब्रेक। खुशामदीद, बरकत रमज़ान नशरियात, और आप देख रहे हैं न्यूज़ वन से बराह रास्त इफ्तार के बाबरकत लम्हात में बज़्म इल्म व अक़ीदत के सेगमेंट में हम मौजूद हैं। मुल्की क़वानीन का एहतराम, इस पर गुफ्तगू हो रही है। बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू है उन लोगों के बारे में जो हर बात पे कहते हैं कि हमें कुरान और हदीस से साबित करके बताओ, मैं जिस मुल्क में रहता हूँ इसके क़वानीन ऐन कुरान और हदीस के मुताबिक हैं, मैं नहीं मानता हूँ। जब नहीं मानते, जब बंद हो जाते हैं तो फिर कहते हैं इसी मुल्क के कानून के हिसाब से मुझे निकालो। भाई अब आप दिखाएं, आपको निकालें तो फिर कुरान और हदीस में दिखाओ कि आपको कैसे निकालें। संतरी खड़ा हुआ है लाकअप के बाहर, वो कूट लगा रहा है, अब आप पूछते रहे उसे कुरान और हदीस, उसको खुद सूरह इखलास नहीं आती, अब उससे क्या पूछें। तो भाई ऐसी जाहिलाना बातें ना करो। जिस मुल्क में रह रहे हैं उस मुल्क के कवानीन को आपने मानना है। देखिए कितना अच्छा, फिर हमारे मुल्क के कवानीन तो इतने ज़बरदस्त हैं कि ठीक है हम तनकीद तो करते हैं, लेकिन आप देखें आज़ादी कितनी है। माशाअल्लाह। लाइन में खड़ा ही नहीं होना है आपको। जो सुबह 7 बजे से खड़ा है वो पागल है, आप 12 बजे फ़ोन करा के 12:05 पे पहले वो 7 बजे से खड़ा है। ऐसे भी तो कवानीन है। फैसिलिटी भी यहाँ पे जो है, आप देखें पूरी दुनिया में रोड क्रॉस करने के लिए ज़ेब्रा क्रॉसिंग है कि यहाँ से रोड पार करेगा पैदल चलने वाला और सारे के सारे रुक जाएंगे। आपके यहाँ ज़ेब्रा क्रॉसिंग है ही नहीं, गधे पे ज़ेब्रा के पट्टे कर दिए हैं, सारे बन गए। यानी इसका मतलब ये होता है जब गधे पे ज़ेब्रा के पट्टे कर दिए, इसका मतलब ये होता है कि ना अहल को मनसब दे दिया, तो ना उन्होंने हमें रोका ना हम रुकने वाले हैं। हम हर जगह से ग्रिल फलांग के रोड क्रॉस कर रहे हैं। ओवरहेड ब्रिज बना हुआ है कि इधर से आप चले आराम से यूँ जाएं, बच्चों को, बेगम को, सबको लेके, अम्मा को लेके उतारा है नहीं, बच्चे को यूँ फेंक रहे हैं ऊपर से, खुद यूँ शलवार ऊपर करके यूँ जंप मार रहे हैं, बेगम को ग्रिल फाड़ के इसके बीच में से निकाल रहे हैं। ऊपर से नहीं जाना है। हम खुद भी तो कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हैं। एक्सीडेंट न्यूयॉर्क में भी होते हैं, एक्सीडेंट लंदन में भी होते हैं, उसकी वजूहात और हैं। हमारे यहाँ एक्सीडेंट कानून पे मुकम्मल अमल ना करने की वजह से होता है। ऐसा ही है। अब देखें ना, अभी वो तोशा खाना पे हमारे हुक्मरान लड़ रहे थे। पहले इसलिए सारे के सारे एक बंदे के पीछे लगे हुए थे कि तुमने तोशा खाना से गड़ियाँ चुराई हैं। जब उसने कोर्ट में कहा अच्छा मैंने चुराई है ना, तो जितना रिकॉर्ड है ना 40-50 साल का कोर्ट सब मंगवा ले। जब मंगवाया तो सारे निकले उसमें से, वो घड़ी के चक्कर में गाड़ियाँ निकल आईं। तो मैं तो इस नतीजे पे पहुंचा। उस पूरे केस को मैंने थोड़ा सा रीड किया, जज की बातें भी, 7 साल के केस के जो भी वक्त था उसमें पढ़ा। मैं तो इस नतीजे पे पहुंचा कि पाकिस्तान में सबसे मुनाफा बख्श कारोबार जो है वो वज़ीर आज़म बनना है। आप साल में 4 दौरे करें, आपको 1 अरब रुपये के तहफ़ मिलेंगे, वो आप 30% दे के ख़रीद लें, 30 करोड़ रुपये देकर, और इसको 80 करोड़ में बाहर बेच दें। 50 करोड़ रुपये साल की कमाई है। जब आप वज़ीर आज़म से हटेंगे 5 साल बाद तो 2.5 अरब तो आप यहाँ से कमा लोगे। कोई रिश्वत नहीं है, ये कानून के हिसाब से। इसमें कानून आपको रोकता नहीं है। 30%, 20%, 40%, 25% जो भी कानून बनाया गया है, किसी मुल्क में ऐसा हो सकता है, इस्लामी मुल्क में बिलखुसूस, कि आप हुकूमत में रहते हुए आपको जो तोहफ़ा मिले, आप 100 रुपये की चीज़ 25 रुपये दे के ले सकते हैं। और इस पर कमाल पता है कि आपके पास 25 रुपये ना भी हो तो मसला नहीं है। पहले चीज़ उठाओ, दस्ती उधार चीज़ उठाओ, मार्केट में बेचो, पैसे आए तो फिर 25% देना। क्या कानून है। फिर भी बोलते हो पाकिस्तान बुरा है। इतने मज़े कहाँ मिलेंगे। गुटके वालों, तुम तो समझो तुम्हारे लिए दुनिया में जन्नत आ गई है। महाभारतन कह रहा हूँ। गुटखा खा भी सकते हो, गुटखा बेच के कमा भी सकते हो, और जिधर चाहे गुटखा थूक भी सकते हो। है कोई ऐसा मुल्क जिसमें ऐसा कानून हो। और कमाल की बात यह है कि आपको रोकने वाला पुलिस वाला खुद भी गुटखा खा रहा है। जो आप पर केस करेगा वो मजिस्ट्रेट खुद गुटखा फरोश है। क्या करेंगे आप। सारा निज़ाम गुटखा ही निज़ाम हो गया। अल्लाह, गुटखा ही निज़ाम। अल्लाह, ये एक आइटम बता रहा हूँ, फिर भी कहते हो पाकिस्तान बुरा है। नहीं करो भाई। मुझ समय मैं अपने आप को सबसे पहले कहता हूँ, हम कानून पर अमल करने के लिए तैयार ही नहीं है। इसलिए हमने आज का ये मौजू रखा कि कुरान और हदीस की बात तो वो करे जिसको वज़ू की पूरी सुन्नतें पता हूँ। हर बात में कहते हो ये कुरान में लिखा है कि हदीस में लिखा है। गुस्ल करने आता है। घर में नजस और पाक कपड़े मिल जाएं
ان کو دھونے آتا ہے؟ آپ اپنے والد کے یا والدہ کے انتقال پہ نماز جنازہ پڑھا سکتے ہیں؟ ہاں اپنے بچوں کا نکاح پڑھانے آتا ہے آپ کو؟ واہ جمعے کا خطبہ آتا ہے؟ جج نے پوچھا جس کو ایم این ایم پی اے بننا ہے فارم جمع کرائیں، جب فارم جمع کرا کے اسکروٹنی کا وقت آیا مولویوں کو دعائے قنوت نہیں آتی تھی، بات کرتے ہو قرآن و حدیث کی، کلام سناؤ، غصے میں ہوں گے۔ آج عشق میرے نعت سنائے تو عجب کیا، آج عشق میرے نعت سنائے تو عجب کیا، سن کر وہ مجھے پاس بلائیں تو عجب کیا، منہ ڈھانپ کے رکھنا کے گناہگار بہت منہ ڈھانپ کے رکھنا کے گناہگار بہت ہوں، میت کو میری دیکھنے آئے تو عجب کیا، میت کو میری دیکھنے آئے تو عجب کیا، دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے، لیکن وہ کبھی خواب میں آئے تو عجب کیا، خوش آمدید، ویلکم بیک، السلام علیکم، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں برکت رمضان نشریات میں جو افطار کے بابرکت لمحات میں آپ دیکھ رہے ہیں نیوز ون سے براہ راست بزم علم و عقیدت کے ہم سیگمنٹ میں ہیں، ملک کی قوانین کا احترام، یہ ہمارا موضوع ہے۔ محمد احمد رضا صابری صاحب نے خوبصورت کلام پیش کیا، کچھ دیر کے بعد سلمان عالم کلام پڑھیں گے، لیکن میں نے جو بات کی تھی وقفے پہ جانے سے پہلے اس کے ضمن میں ایک سوال میرے ذہن میں آیا ہے۔ مدنی رضا صاحب، جو لوگ قوانین بناتے ہیں وہ خود اس پر عمل نہیں کرتے، تو رعایا کہتی ہے کہ مجھے پکڑنے سے پہلے وزیر اعظم کو پکڑو، مجھے پکڑنے سے پہلے وزیر خارجہ کو پکڑو، مجھے پکڑنے سے پہلے اپوزیشن لیڈر کو پکڑو، مجھے پکڑنے سے پہلے ڈی آئی جی کو پکڑو، مجھے پکڑنے سے پہلے کمشنر کو پکڑو۔ کہتے ہیں جو بڑے ہیں جن کا کام قانون کی رکھوالی حفاظت، ہماری رکھوالی حفاظت، اس کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنا ہے، وہ خود عمل نہیں کر رہے تو میں کیوں کروں، جاؤ نکلو ادھر سے، اس کو کیا جواب دیں؟ دیکھیں، قرآن اور حدیث کے بنائے گئے قانون کو اگر ہم دیکھیں نا، تو قرآن اور حدیث کی طرف سے جو قوانین ہمیں ملے ہیں اس کے اندر سب سے پہلے جو ہے وہ رعایا کا خیال کیا گیا ہے، بعد میں حکمرانوں کا خیال ہے۔ اور جو بھی قانون ایسا ہوگا کہ جس میں رعایا کے لیے خیال رکھا جا رہا ہو، نظر آ رہا ہو کہ یہ رعایا کی فکر ہے، تو رعایا اس قانون پر عمل کرے گی۔ آپ نے اوور ہیڈ برج کی بات کی کہ وہ اوپر سے نکل جو ہے نا وہ باقاعدہ بنا ہوا ہے، پیڈسٹرین برج، وہ بنا ہوا تو ہے، لیکن جس انداز سے بنا ہوا ہے، اگر ایک ویل چیئر والے کو روڈ کراس کرنا ہے تو ہمارے پاکستان کے اندر وہ کیسے روڈ کراس کرے گا؟ لیکن آپ باہر ملک میں جائیں، وہاں پہ باقاعدہ سلائڈ دی ہوئی ہوگی ویل چیئر والے کے لیے بھی۔
فٹ پاتھ کے اوپر باقاعدہ ایک جو ہے نا وہ جگہ دی ہوئی ہوتی ہے کہ اگر چھوٹے بچے ہر جگہ چھوٹے بچے اگر ساتھ ہیں، واکرز ہیں ان کی، یا جو اسٹرالرز وغیرہ ہوتی ہیں، تو وہ آرام سے فٹ پاتھ کے اوپر چڑھا سکتے ہیں. ہمارے ملک میں ایسا کچھ ہے؟ ہمارے ملک کے اندر قانون اسی لیے فالو نہیں کیا جا رہا عوام کی طرف سے، ہم اس کی پھر بھی ہم اس کو پذیرائی نہیں دے رہے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ جب تک آپ بڑے جو ہے وہ قانون پر عمل نہیں کریں گے تب تک عوام قانون پر عمل نہیں کر سکے گی. مکمل قوانین نہیں بنائے جائیں گے جیسے آپ نے بتایا. ہاں، جس میں رعایا کا خیال کیا جا رہا ہو. ابھی جیسے کہ آپ نے وہ ذکر کیا تھا کہ وہ توشہ خانہ سے اگر آپ کو کوئی تحفہ ملتا ہے تو آپ 25% دے دیں، یہ حکومت کے لیے تو ہے، لیکن کیا عوام کے لیے ایسی کوئی سہولت ہے؟ ہم 35% میں لینے کے لیے تیار ہیں، تمہیں دے دو. لیکن عوام کے لیے ایسی سہولت موجود نہیں ہوتی نا. اب حکومت کے اندر جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں ان کو سستی چائے، سستی روٹی، سب کچھ مل رہا ہوتا ہے. باہر وہی روٹی ہمیں ٹرپل داموں میں مل رہی ہوتی ہے. تو یہ قوانین کس کے لیے بنائے گئے؟ تو اسی لیے ہمارے ملک کے اندر قانون کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پر قوانین جو ہے وہ اس انداز سے نہیں بنائے جا رہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب وہ مال غنیمت تقسیم ہوا تھا تو جتنا کرتا کا سائز سب کو ملنا تھا، جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی کرتا پہن کر آئے تو آپ کا سائز تھوڑا سا زیادہ تھا. تو پھر لوگوں نے اٹھ کر سوال کیا کہ حضرت یہ آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ ہمارے کرتے تو اتنے لمبے نہیں بنے. تو وہاں پہ یہ نہیں تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی جو ہے وہ پولیس بھیج دی ہو کہ تم نے مجھ سے سوال کیوں کیا. جواب دیا کہ مجھے میرے بیٹے نے تحفہ دیا تھا، اسی لیے یہ ڈبل ہو گیا. تو یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ حاکم وقت سے بھی سوال کیا جا سکتا ہے. یہ نہیں ہے کہ حاکم وقت سے سوال نہ کریں. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے علماء کے لیے لکھا ہے کہ ایک گروہ علماء، کیونکہ علماء بھی لیڈر ہیں نا، علماء بھی قوانین بیان کرتے ہیں. تو اعلیٰ حضرت نے مزاج بتایا عوام کا. اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ ایک گروہ علماء اگر تم فرض کو چھوڑو گے تو عوام واجب کو چھوڑے گی. نہیں، اعلیٰ حضرت نے فرمایا تم مستحب کو چھوڑو گے تو عوام جو ہے وہ سنت کو چھوڑے گی. تم سنت چھوڑو گے تو عوام واجب چھوڑے گی. تم واجب چھوڑو گے عوام فرض چھوڑے گی، اور تم فرض چھوڑو گے تو عوام کفر میں مبتلا ہوگی. کیونکہ عوام جو ہے وہ لیڈرز کے پیچھے چلتی ہے. اگر لیڈر ہی قانون کو توڑ رہا ہوگا تو یہ عوام کا تو مزاج ہی ہے. لیڈر کا کام تھا عوام کو قانون پر عمل کروانا، لیکن جب لیڈر خود ایسی حرکتیں کرے گا تو عوام سے پھر اس پر عمل کروانا بہت مشکل ہوتا ہے. یعنی اگر لیڈر کہے گا عوام سے کہ تم 1 نمبری اختیار کرو تو لیڈر کہے گا تو 2 نمبری چھوڑ دے، میں 1 نمبری اختیار کر لیتا ہوں. تو پہلے لیڈر کو 2 نمبری چھوڑنی ہوگی. کلام پیش کریں. درود پاک. اللہم صلی علی سیدنا مولانا منور میری آنکھوں کو میرے شمس و ضحا کر دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و ضحا کر دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و ضحا کر دے. غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے. جہاں پانی عطا کر دے، بری جنت ہی پا کر دے. جہاں پانی عطا کر دے، بری جنت ہی پا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. نبی مختار کل ہے. خوش آمدید، ویلکم بیک. ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور شکریہ ادا کرتے ہیں جے ڈاٹ کا جو بھیجتے ہیں روزانہ میرے لیے ملبوسات. وارڈروب شبیر بائی جے ڈاٹ. تو شکریہ روزانہ کی طرح ہمارے شفق کوکنگ آئل کا، جس میں ہمارے شیف اقبال شاہ روزانہ کھانے بناتے ہیں. انٹرنیشنل فوڈ کے جو قوانین ہیں اس کے عین مطابق یہ شفق کوکنگ آئل تیار کیا جاتا ہے. نیا برانڈ ہے لیکن ہیک سے پاک ہے اس کے کھانے، اور وائٹامن اے، ڈی اور ای کی وجہ سے حفظان صحت کے تمام اصولوں کے مطابق تیار کیے جاتے ہیں. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ شفق کوکنگ آئل میں پکا ہوا کھانا کھانے کے بعد آپ کی طبیعت میں بھاری پن نہیں آتا. واہ. اسی لیے شفق کوکنگ آئل کا یہ کہنا ہے کہ آغاز نئی صبح کا. اور اس کے ساتھ ساتھ شکریہ ادا کرتے ہیں ہم رونق رمضان
قرشی جامع شیری کا، جن کا یہ پیغام ہے کہ افطار کے دسترخوان اور سحری کے دسترخوان پہ اگر جامع شیری نہ ہو، قرشی کا جامع شیری، تو کچھ ادھورا سا لگتا ہے. اور مسالے دار کھانے وغیرہ جو ہم کھاتے ہیں، مرغن وغیرہ، تو اس کے بعد تھوڑی سی جلن سینے میں پیدا ہو جاتی ہے اور پورا دن بھوک اور پیاس کی وجہ سے توانائی میں بھی کمی آ جاتی ہے. تو یہ دونوں کام پورے ہو سکتے ہیں قرشی جامع شیری سے، چونکہ یہ سنتل اور گلاب کے 100% خالص ارقیات سے تیار کیے ہوئے ہیں. ٹینک کا شکریہ، تینوں ذائقے آپ کے سامنے ہیں، تینوں فلیورز یہ بھی افطار کے دسترخوان پہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. ساتھ ہی شکریہ ادا کرتے ہیں ہم ڈیٹول کول کا، جن کا یہ پیغام ہے کہ 99.9% جراثیم کو مار دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، کل. اور اس کے بعد چونکہ کول ہے تو اتنا کول ہے کہ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کے ہاتھ 5 ڈگری سینٹی گریڈ تک ٹھنڈے ہو چکے ہیں کچھ دیر کے لیے. اور خوشبو تو ہے ہی ہے، چونکہ گرمی اور پسینے کے بعد تھوڑی سی اسمیل آتی ہے، تو وہ اس کی خوشبو کے بعد وہ بھی ختم ہو جاتی ہے. اچھا جی، مزید بات کرنے سے پہلے ہمارے بہت ہی پیارے دوست سر محمد حسین کھارا میں وہ درود پاک کا ختم کرواتے ہیں ہر جمعرات کو. ہمارے بہت ہی پیارے ہیں، عاشق رسول ہیں. ان کا گزشتہ دنوں ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا. آپ سب دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. آج آپریشن بھی ہے، سب مل کر دعا کر رہے ہیں. تو مجھے پیغام آیا تھا، تو انشاءاللہ تعالیٰ حسین بھائی آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اور دوبارہ اسی طرح سے درود پاک کا ختم کریں گے آپ انشاءاللہ. موجود ہے ہمارے ساتھ اقبال شاہ. جی سر. تو سیگمنٹ کا نام ہے افطار مزیدار. میرے آقا بچا لے، میرے آقا سنبھالے، میرے آقا نبھالے، میرے آقا چھپا لے. چکن کورڈن بلیو. جی. یہ بلیو میں BLEU ہے؟ ہاں BLEU. اچھا UE نہیں ہے؟ نہیں EU ہے. یہ کیا وجہ ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ BLEU ہی ہے. اس کا نام یہ ہے؟ اس کا نام یہ ہے. اچھا، اس میں بھی یہ اسکیور استعمال ہوں گے؟ اس کو اسکیور کہتے ہیں نا؟ ہاں شبیر میں اتنی ضروری نہیں ہے، اگر چاہیں تو یوز کریں یا دیکھیں گے اگر ضرورت ہوئی. چلیں، ہے کیا ڈش یہ بتائیے. ہاں چکن کورڈن بلو کہتے ہیں نا، خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، زندگی حسین لگتی ہے جب اپنوں کا ساتھ ہو. اپنوں کے لیے کورڈن بلو بنا رہے ہیں. یہ سمپلی جس طرح جرمن رولارڈ اسٹیک یا اس ٹائپ کی چیزیں ہوتی ہیں، شبیر بھائی ڈفرینٹ یہ ہے کہ عموماً ہم اس طرح گوشت کاٹ کے پکا لیتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کا ڈفرینٹ یہ ہے کہ اس کی فلنگ ہوتی ہے، اس کے اندر چیز فل ہوتا ہے. اچھا. جب انشاءاللہ 25ویں روزے کے افطار میں آپ کھائیں گے تو باہر کرسپی کے اندر چیز میلٹ ہوتی ہوئی نظر آئے گی. کیا بات ہے بھائی. تو ذرا مشکل ہے لیکن مزے کی ڈش بھی ہے. چلیں چیزیں کیا کیا ہیں پہلے بتائیں. اچھا چیزیں ایک تو چکن ہو گیا بون لیس 1، بریڈ کرمز 2، موزریلا چیز 3، ٹھیک، سفید مرچ 4، نمک 5، سویا سوس 6، کالی مرچ 7، کیچپ 8، انڈے 9 اور فلاور اینڈ 10، آغاز نہیں صبح کا 10 اور آئل. آئل. 10 چیزیں اور ایک آئل ہے. ہاں. اور تو کچھ نہیں باقی رہ گیا. اور کوئی باقی تو نہیں رہ گیا پریزنٹیشن کے لیے ہاں. سبزیاں. تو آج ہمارا بزم علم و عقیدت میں موضوع ہے ملکی قوانین کا احترام کرنا. بہت دلچسپ موضوع ہے، لیکن ہم جب وقفے پہ جا رہے تھے کتنا اچھا کلام اسٹارٹ لیا تھا ہمارے سلمان احمد نے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس الضحیٰ کر دے. کیا بات ہے. اس کو آپ مکمل کریں اور آپ کام جاری رکھیں. ایک کیمرہ ہوگا ہمارے سلمان صاحب کی طرف، دوسرا میرے آپ کی طرف، اور دیکھیں گے آپ کام کر رہے ہیں کہ نہیں. ٹھیک ہے. اور باقی علماء کرام کو دکھائیں گے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. سلمان مکمل کیجیے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و ضحیٰ کر دے، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفیں دوتا کر دے. جہاں پانی عطا کر دے، بھری جنت ہبا کر دے. جہاں پانی عطا کر دے، بھری جنت ہبا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. جہاں میں ان کی
चलती गए वो दम में क्या से क्या कर दे जहाँ में उनकी चलती गए वो दम में क्या से क्या कर दे ज़मीं को आसमां कर दे सुरैया को सरा कर दे ज़मीं को आसमां कर दे सुरैया को सरा कर दे नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे फिजा में उड़ने वाले यूं न इतराए निदा कर दे फिजा में उड़ने वाले यूं न इतराए निदा कर दे वो जब चाहे जिसे चाहे वो जब चाहे वो जब चाहे जिसे चाहे उसे फरवा रवा कर दे नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे तमन्नाए दिले अशरफ बस इतनी है सरे कौसे तमन्ना दिले अशरफ बस इतनी है सरे कौसे जब आका जाम कौसर दे जब आका जाम कौसर दे लबे अक़दस लगा कर दे जब आका जाम कौसर दे लबे अक़दस लगा कर दे मुझे क्या फिक्र हो अख्तर मेरे यावर है वो यावर मुझे क्या फिक्र हो अख्तर मेरे यावर है वो यावर बलाओं को मेरी जो खुद गिरफ्तारे बला कर दे नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे ऐसा कलाम है कि जिस पे सुभान अल्लाह भी कहा जा सकता है बेशक भी कहा जा सकता है और आमीन भी कहा जा सकता है क्या बात आप इसके लफ्ज़ों को गौर करें इन्होंने जो शेर पढ़ा ना वो अख्तर रज़ा खान साहब ने तो नहीं लिखा लेकिन वो कि तमन्नाए दिले अशरफ बस इतनी है लबे सरे महशर जब आका जामे कौसर दें जामे कौसर की भी तमन्ना है और वो किस अंदाज से है कि जब आका जामे कौसर दें लबे अक़दस लगा कर दें हाँ आमीन भी हो गया ना सुभान अल्लाह हो गया और ऐसा ही होगा इंशाअल्लाह चलें जी देखें अल्लाह की नेमतें यहाँ पर ये फोल्ड इस तरह से होगा ठीक है पहले आपने चिकन को कूट लगाई जैसे थिन क्या था से नहीं वो क्या कहते हैं नहीं लाकअप में जिस तरह कूट लगती है लाकअप में ऐसे आपने कूट लगाई मैं देख रहा था आपको अच्छा लगा के फिर आपने इसके ऊपर मसाला कौन सा डाला है शबीर भाई इसमें नमक सफ़ेद मिर्च काली मिर्च सोया सॉस अच्छी तरह मैरिनेट किया ठीक है जी और मोज़रेला चीज़ का एक और दो इस तरह रखा है 2 फ्लोर हाँ 2 फ्लोर और चाहें तो इसके अंदर मशरूम या पालक या कुछ भी डाल सकते हैं डाल सकते हैं आप इस तरह आपने और चाहे तो 3 भी डाल सकते हैं आपको चीज़ ज़्यादा खाना है ये चिकन ज़रा छोटे साइज़ की थी 900 ग्राम की अगर ज़्यादा बड़े साइज़ की हो तो आप उसके अंदर कुछ और भी अच्छा इसको फोल्ड करके क्या करेंगे उसके बाद ऑन दी अदर हैंड एक बाउल के अंदर अंडा इसके बाद अंडे के बाद बोलते जाएं अंडा मैदा और क्रम्स ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करनी है ठीक है करके और फिर तलना ऑयल के अंदर फ्राई होगा अच्छा ये फोल्ड करने के बाद ये इसकी वर से दबाएंगे ये मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं है ब्रेक
खुश आमदीद। इफ्तार मज़ेदार में बन रहा है, ज़रा देख लूँ क्या बन रहा है। चिकन कॉर्डन ब्लू। कॉर्डन ब्लू, यानी चिकन को आप चारों तरफ से कॉर्डन करेंगे और फिर इसको तलेंगे। तो ये कॉर्डन कर लिया, देखें। हाँ बिल्कुल। एक आपने बोनलेस चिकन का पीस लिया, हाँ फिले, फिले, उसको आपने कूट लगाई। कूट लगाने के बाद आपने इस पर सारे मसाले डाले जो हमारे इकबाल शाह ने बताए हैं। इसके बाद आपने चीज़ के 2 पीसेस इसमें डाले, फिर इसको आपने फोल्ड किया। फोल्ड करने के बाद अगर ग्रिप करने के लिए कोई तरीका इख्तियार करना है तो ठीक है, नहीं तो ब्रेड क्रम्ब में इसको डाल के ये आपने डाल दिया। दिखाइए, अब ये तला जा रहा है। पहले इसमें एक बाउल के अंदर मैदा, हाँ, वाइट फ्लावर और अंडे बीट कर लिए थे वक्फे से पहले। ये इसके अंदर आपने पहले ये देखें, dip एक करना दफ़ा है। करके भी दिखा देते। ठीक है, पहले इसके अंदर डिप करना है, देन उसके बाद ब्रेड क्रम्स आपने अच्छे से इसको फोल्ड करना है, एक कोटिंग करनी है इसकी ठीक से, हल्का सा दबा भी लीजिएगा। और एक फ्रेंच स्टाइल है जो थ्रू आउट दी वर्ल्ड, चाहे मछली बना रहे हैं, झींगे बन रहे हैं या इस टाइप की चीज़ों में। इसमें क्या क्या डाला है? अंडा, सिर्फ अंडा और मैदा, अंडा और मैदा बस, ठीक है ना, ताकि तलने में ज़रा और जायका आ जाए। क्योंकि एज इट इज़ अगर आप क्रम्स ये करके आप फ्राई करते हैं तो ये अलग अलग हो जाएगा, क्रम्स गिर जाएंगे। अंडा एक बाइंडिंग एजेंट है जो बाइंड करता है, जोड़ के रखता है। अच्छा, एक अंडा भी एजेंट है? हम तो समझते थे बड़े बड़े लोग एजेंट होते हैं, बेचारा अंडा। मोहतरम जनाब अंडे साहब, आप भी किसी के एजेंट हैं? नहीं, ये तो नेचुरल एजेंट है। नेचुरल एजेंट है। अच्छा, इंटरनेशनल एजेंडे पे तो नहीं है ना? नहीं, नेचुरल नेचुरल एजेंट है। नेचुरल है, कुछ बनते हैं ना, लेकिन ये है। क्या बात है। तो चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हम रोज़ाना जिक्र करते हैं अल्लाह के एक नेक बंदे का। और आज ऐसी शख्सियत, ऐसी हस्ती का तस्करा होगा कि आपके अंदर इश्क रसूल की जो शमा है वो फरोज़ा हो जाएगी। वाह, आपकी बैटरी चार्ज हो जाएगी। ज़िक्र होगा हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का। सेगमेंट का नाम है अल्लाह के वली। अपने दामन शफात में छुपाए रखना। हज़रत बिलाल वो सहाबी रसूल हैं जो जब इस्लाम कबूल जब उन्होंने किया, बड़ा तशद्दुद हुआ उन पर। इन्हें भी इसी तरह से जैसे हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर तशद्दुद हुआ, इन्हें भी इसी तरह से तपते हुए सहरा में नीम बेरहना हालत में उल्टा लेटाया जाता, कोड़े मारे जाते और कहा जाता कि कहो तुम आज से मोहम्मद के साथ नहीं हो। तो हज़रत बिलाल फरमाते थे जब तक खून का एक कतरा बाकी है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह ही पढ़ता रहूँगा। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने आपको आज़ाद करवाया और इसके बाद से लेकर आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में ऐसे मस्त हुए कि क़यामत तक आशिकान रसूल के लश्कर का, कारवां का और उस भीड़ का, उस जुलूस का तस्करा होगा तो उसमें आगे आगे हज़रत बिलाल होंगे। और ऐसा क्यों है, पहले एक दो बातें फिर मुख्तसरन ज़िक्र करूँगा सरकार के विसाल के बाद का। हज़रत बिलाल हबशी तन्हाई में एक तो इबादत करने वाले थे, अल्लाह की याद में रोते थे, साहिब फ़ज़ल व सखावत, हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर के आज़ाद करता ग़ुलाम है। आपको दीन इस्लाम कबूल करने की वजह से बहुत ज़्यादा सख्तियाँ बर्दाश्त करनी पड़ी, सताया बहुत गया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत करते थे हज़रत बिलाल और नेकियों में पहल करने की कोशिश करते। कोई और साहबी रसूल कोई नेकी करता तो कोशिश करते थे मैं भी उससे ज़्यादा करूँ, नेकियों में पहल करते थे, आगे बढ़ते थे और अल्लाह ताला की ज़ात पर हमेशा कामिल भरोसा और एतमाद होता। जब सहाबा कराम के दरमियान मुशावरत होती तो हज़रत बिलाल यही फरमाते हैं अल्लाह मालिक है या रसूलल्लाह हम चलेंगे, अल्लाह मालिक है या रसूलल्लाह हम चलेंगे, आपके आगे भी लड़ेंगे, पीछे भी लड़ेंगे, दाएँ भी लड़ेंगे, बाएँ भी लड़ेंगे, आप हुक्म फरमाएँ। ये हज़रत बिलाल फरमाते थे। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बिलाल एक बहुत अच्छे इंसान और मुअज़्ज़िनीन यानी इज़न या अज़ान देने वालों के सरदार हैं। सुभान अल्लाह। एक मौज़िन के मोहल्ले में जो मौज़िन अज़ान देने वाला होता है उसकी कितनी सब रिस्पेक्ट करते हैं। ऐसे पूरी दुनिया के अगर इस वक्त जो मौज़िन हैं उनका कोई सरदार किसी को कहे तो उसकी कितनी इज़्ज़त होगी। और सरकार ने फरमाया तो फरमाना सरकार का उस वक्त से लेके क़यामत तक के लिए है कि जितने मौज़िन आएंगे सबके सरदार हज़रत बिलाल है। सुभान अल्लाह। अज़ान देने हमें हय्या अलस सलाह की तरफ पुकारने वाले यानी कि नमाज की तरफ पुकारने वाले हज़रत बिलाल उन तमाम लोगों के सरदार हैं। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब थे, माली मामलात भी देखते थे। सुभान अल्लाह। अकाउंटेंट, फाइनेंस सेक्रेटरी।
ایک مرتبہ کسی صحابی رسول نے پوچھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا حساب کتاب تو ذرا بتائیں، خرچ لین دین غریبوں پر کیا؟ فرماتے تھے اکثر ایسا ہوتا تھا کہ غیر مسلم مہمان آ جاتے، ہم نے کل مہمان نوازی کی بات، غیر مسلم مہمان آ جاتے، مجھے سرکار پوچھتے کچھ ہے، میں کہتا نہیں ہے، سرکار کہتے تھے ارینج کرو اور پہلے غیر مسلم مہمانوں کی مہمان نوازی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور بعض جگہوں پہ قرض کا بھی تذکرہ ہے کہ وقتی طور پر کسی سے قرض لیتے، سرکار فرماتے لو ان کو پہلے کھانا کھلاؤ، جو غیر مسلم ہیں، جنہوں نے حضور کو آخری نبی یا حضور کو نبی مانا ہی نہیں ہے، ان کے بارے میں یہ خیال ہے۔ لوگ نہیں سمجھتے، کیا کریں۔ فقیر کیسے تھے؟ اور اعمال دیکھیں کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے جنت میں اپنے آگے قدموں کی آہٹ سنی تو دریافت کیا یہ کون ہے؟ فرشتوں نے بتایا یہ حضرت بلال ہیں۔ جب حضرت بلال سے ملاقات ہوئی تو سرکار نے فرمایا کہ بلال یہ بتاؤ تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو کہ جنت میں تم مجھ سے آگے چل رہے تھے؟ واہ تو بلال نے فرمایا حضور ہر وقت باوضو رہتا ہوں، ہر وقت باوضو رہتا ہوں، اس لیے جنت میں آپ نے میرے قدموں کی آواز سنی۔ ساتھ یہ بھی فرمایا کہ ہر وقت باوضو رہتا ہوں اور جب بھی وضو کرتا ہوں تو 2 رکعت تحت الوضو کی پڑھ لیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ یہ کمال ہے حضرت بلال کا۔ اور تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو حضرت بلال سنبھلے نہیں سنبھالے جا رہے تھے، اللہ جس سے عشق کرتے تھے وہ بظاہر اس دنیا سے چلے گئے۔ بتایا جاتا ہے کبھی وہ آسمان کی طرف دیکھتے اور کہتے اے محمد اے محمد اے محمد، کبھی زمین کی طرف دیکھتے کہتے اے محمد اے محمد اے محمد، کبھی اپنے اعضاء کو دیکھتے جس میں سرکار نے مصافحہ کیا، کبھی ہاتھ ملا کہتے اے محمد اے محمد۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ اسی حالت میں واپس حبشہ چلے گئے اور حبشہ میں آدھی رات کو بیٹھ کے کہتے اے محمد اے محمد۔ ان کے رشتہ داروں نے کہا پھر مدینے چلے جائیں، آپ کا دل پھٹ جائے گا یہاں۔ پھر مدینے شریف آئے، مدینے والے بتاتے ہیں کہ حضرت بلال کو ہم نے دیکھا مدینے کی گلیوں میں دیواروں کو دیکھ کے کہتے تھے اے محمد آپ کہاں ہیں، اے محمد آپ کہاں ہیں۔ عشق ہو تو ایسا ہو، کہتے ہیں نا کہ اگر غلام ہو تو پھر بلال جیسا ہو، امام ہو تو مصطفیٰ جیسا ہو، غلام ہو تو بلال جیسا۔ ہم سب کو رب تعالیٰ ایسا اثر دیتے حضور کے ذکر کا کہ ہم سب حضور کے ایسے غلام بن جائیں۔ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں استغاثہ ہے کہ یا رسول اللہ آپ اپنے غلاموں کی ایک فہرست مرتب کر رہے ہوں گے، یقیناً یہ کی ہوگی اور ہوتی رہے گی قیامت تک، آپ کے چاہنے والا ایک سے ایک ہوگا، ہم تسلیم کرتے ہیں، لیکن ان غلاموں کی فہرست میں آخری نام ہمارا لکھ دیں، کوئی مسئلہ نہیں، آخری لکھ دیں، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ جب آپ اپنی قلم مبارک سے، اپنے دستے مبارک سے اپنے غلاموں کی فہرست میں آخری نام بھی ہمارا لکھیں گے تو یہ اسی میں ہماری نجات ہو جائے گی۔ اور غلام کے لیے کیا سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے کہ جب آقا اس کے سامنے آئے تو لاکھوں کی بھیڑ ہو، کسی طرح سے وہ آقا کو یوں کر کے دیکھ لے لاکھوں کی بھیڑ میں، اور پھر خواہش یہ ہوگی کہ آقا ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں سب کو تو مجھے بھی دیکھ لیں۔ تو یا رسول اللہ اگر غلاموں کی فہرست میں ہمارا آخری نمبر بھی ہوگا تو آپ کہیں نہ کہیں سے تو ہمیں دیکھ ہی لیں گے کہ کہاں ہے میرا شبیر، کہاں ہے اقبال، کہاں ہے سلمان، کہاں ہے مدنی رضا، کہاں ہے غلام دستگیر، کہاں ہے احمد رضا، کہاں ہے ٹی وی 1 کے سارے کیمرہ مین جنہوں نے میرے عشق میں ڈوب کر ٹرانسمیشن کی، جنہوں نے میری نعتوں پہ واہ واہ کیا، سبحان اللہ کہا، کہاں ہے وہ نشریات کرنے والے، میرا ذکر کرنے والے، میری محفلیں سجانے والے جو میری یاد میں روتے تھے، آج ان سب کے لیے شفاعت ہے، کاش ایسا ہو جائے۔ مدنی رضا صاحب فرمائیے حضرت بلال۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقیناً عشق و محبت کی ایک داستان ہے آپ کی سیرت۔ سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کی وصال کے بعد جب آپ مدینہ منورہ حاضر ہوئے تو لوگوں نے آپ سے التجا کی کہ حضور اذان دیں اور وہ اذان ہمیں سنائیں جو آپ پہلے دیا کرتے تھے۔ اللہ اللہ۔ تو اس وقت حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ میں وہ اذان اب نہیں دے سکتا، کیونکہ جب میں اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا تھا تو میرے سامنے جو وہ سرکار علیہ السلام کی ذات اقدس ہوا کرتی تھی۔ اللہ۔ اب جب لوگوں نے یہ بات سنی نا تو لوگوں نے عرض کی کہ اگر ہماری بات نہیں مان رہے نا بلال تو امام حسن اور حسین سے جا کر کہتے ہیں، وہ کہیں گے تو بلال ٹالیں گے نہیں۔ اللہ۔ تو پھر وہ حضرت امام حسن و امام حسین حسنین کریمین آئے، حضرت بلال سے فرمایا کہ حضور آپ اذان دیں، تو حضرت بلال ان کی بات نہ ٹال کے انہوں نے اذان دینا شروع کی۔ روایتوں میں آتا ہے کہ جب حضرت بلال اذان دیتے گئے اور جب اشہد ان محمد رسول اللہ پہ پہنچے تو عادت یہ تھی
کہ ممبر اقدس کی طرف دیکھتے تھے، وہاں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جلوہ افروز ہوتے تھے۔ اللہ اللہ جب آپ نے حضرت بلال نے اذان دینا شروع کی نا تو مدینے میں ایک کیفیت طاری ہوئی، اللہ سارے مرد اور عورت بچے سب باہر نکل آئے کہ کہیں سرکار علیہ السلام تو تشریف نہیں لائے۔ اللہ اور جب اشہد ان محمد رسول اللہ پہ پہنچے تو حضرت بلال نے جب ممبر کی طرف دیکھا، وہاں پہ سرکار علیہ السلام جلوہ افروز نہیں تھے، وہیں پر آپ جو ہے وہ کیفیت طاری ہوئی، آپ بے ہوش ہوئے اور اذان مکمل نہ کر سکے۔ اللہ یہ عشق و محبت کی وہ داستان ہے کہ جو حضرت بلال کے علاوہ آج تک کوئی بیان نہیں کر سکا، نہ ایسا انداز کسی کا، نہ ایسا عمل کر سکا، نہ ایسا عمل کر سکا۔ بریک، سبحان اللہ۔ خوش آمدید، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور یہ چکن کارڈن بلیو بنایا ہمارے اقبال شاہ نے۔ بہترین ڈش ہے، دیکھیں دیکھنے میں بھی کتنی زبردست ہے۔ یہ پورا اندر جو ہے نا چیز ہے اس کے، اور اوپر جو ہے نا وہ چکن بون لیس جو تھا، یہ چکن بون لیس ہے۔ ماشاءاللہ، بہت شکریہ اقبال شاہ، آپ روزانہ بہت ہی خوبصورت اور خوش ذائقہ ڈشز بناتے ہیں۔ چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جو عین افطار کے وقت آپ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، مختصر مناجات اور پھر دعا۔ چونکہ کراچی اس کے مضافات میں کچھ دیر کے بعد اذان مغرب کا وقت ہو جائے گا، اذان مغرب یہاں سے لائیو دی جائے گی، اسی پہ روزہ افطار کریں گے اہلیان کراچی، اور سیگمنٹ کا نام ہے بزم افطار۔ اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا، بلال تجھے پہ نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا، بلال تجھے پہ نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا، نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو بلال جیسا۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآلہ وبارک وسلم یا ارحم الراحمین۔ اے اللہ، بلال حبشی کے عشق رسول کا صدقہ اے اللہ ہمارے دلوں میں عشق رسول کی شمع کو فروزہ فرما دے۔ یا اللہ، دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، قرآن کی الفت عطا کر دے۔ رمضان اختتام کی طرف ہے، اے اللہ آئندہ سال پھر رمضان آئے گا، ہم نہیں جانتے کہ ہم زندہ ہوں گے نہیں، لیکن ابھی جانتے ہیں رمضان موجود ہے، ہماری مغفرت فرما، جہنم سے آزادی عطا فرما۔ اے اللہ بیماروں کو شفا عطا کر دے، قرض و بارک سے نجات عطا فرما۔ جب دم واپسی ہو یا اللہ، لب پہ ہو لا الہ الا اللہ۔ أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة،
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.